अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से हैं और वीडियोज़ को खूब इंजॉय कर रहे हैं। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग, अमेजिंग एंड सरप्राइजिंग होगी, क्योंकि आज की वीडियो भी हमारी फ्रीलांसिंग के प्रोफेशनल कोर्स के रेलेवेंट ही है। वो कोर्स जो हमने अभी रिसेंटली स्टार्ट किया है, और इस कोर्स के रिलेटेड आप लोगों का जो फीडबैक है बहुत ही मोहब्बत भरा और बहुत ही पॉजिटिव है। आप लोगों के इस प्यार बड़े फीडबैक की बदौलत हम इस कोर्स के ऊपर दिन रात एफर्ट कर रहे हैं ताकि हम आप लोगों के लिए क्वालिटी कंटेंट क्रिएट कर सकें। तो जैसे कि हमने इस कोर्स की प्रीवियस वीडियोस के अंदर आपको डिटेल से गाइड किया है, व्हाट इज फ्रीलांसिंग, फ्रीलांसिंग क्या है, किस चीज़ का नाम है, किन किन प्लेटफॉर्म पे की जाती है और वो कौन से स्किल हैं जो आप सेल कर सकते हैं फ्रीलांसिंग मार्केट प्लेसेस के ऊपर। इसके अलावा हमने ये भी रिकमेंड किया था कि अगर आपकी एजुकेशन बहुत कम है, आप कोई टेक्निकल स्किल नहीं करना चाहते, तो फिर वो कौन से स्किल हैं जो आपको लर्न करने चाहिए और उनके ऊपर अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करना चाहिए। सेकंड नंबर पे हमने आपको ये भी बताया था, अगर आपकी एजुकेशन अच्छी है और आप टेक्निकल डोमेन में काम करना चाहते हैं तो फिर आपको कौन कौन से स्किल पे वर्किंग करनी चाहिए। तो जो व्यूवर हमारी इस वीडियो के ऊपर न्यू है उनसे हम रिक्वेस्ट करते हैं काइंडली हमारी प्रीवियस वीडियो जरूर देखें अबाउट फ्रीलांसिंग, क्योंकि हमने अपनी प्रीवियस वीडियोस के अंदर बहुत क्वालिटी कंटेंट कवर कर लिया हुआ है अबाउट फ्रीलांसिंग। अगर आप चाहते हैं कि आपको इस वीडियो लेक्चर और रिमेनिंग वीडियो लेक्चर की अच्छे से समझ आए तो हमारी प्रीवियस वीडियो जरूर देखें ताकि आपको अच्छे से आइडिया हो जाए अबाउट फ्रीलांसिंग। तो आज के लेक्चर में हम प्रोफेशनल वे में फाइवर के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे और उसके ऊपर गिग भी क्रिएट करेंगे। जैसा कि बहुत ज़्यादा मेंबर्स की रिक्वेस्ट आ रही है, सर हमें स्किल तो आ गए हैं, अब इसको सेल कैसे करना है, तो काइंडली इसके मुताबिक हमें रहनुमाई फरमाएं। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो में हम आपको डिटेल से गाइड करेंगे कि किस तरीके से आप fiverr.com के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे और उसके ऊपर गिग बना के सर्विसेज को सेल करेंगे। तो अगेन एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आप इससे वैल्यूएबल कंटेंट लर्न कर सके। तो अब हम चलते हैं अपने सिस्टम की तरफ ताकि हम प्रोफेशनल वे में अकाउंट क्रिएट करें fiverr.com के ऊपर और उसके अलावा प्रोफेशनल वे में वर्किंग स्टार्ट करें। लेट्स मूव टू द सिस्टम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम मेंबर्स ठीक हैं और उन्होंने ईद अच्छे से एंजॉय की है। तो अब हम सेशन का बाकायदा आगाज़ करते हैं, काफ़ी टाइम हो चुका है। तो अगर किसी मेंबर के एंड पे कोई क्यूरी है तो पूछ सकता है ताकि हम सेशन को मूव कर सके फर्दर। किसी मेंबर के एंड पे कोई क्यूरी है तो पूछ सकता है ताकि हम फर्दर मूव कर सकें। तो आई थिंक किसी मेंबर को क्यूरी नहीं है, तो हम सेशन को बाकायदा तौर पे आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आप लोगों को हमने ना एक असाइनमेंट शेयर की थी, तो आप लोगों ने की है काइंडली? अगर की है तो शेयर कर दीजिए मुझे ग्रुप में ना, या पर्सनली मैसेज करके। सर मैंने असाइनमेंट को काफी हद तक इकट्ठा कर लिया है, लेकिन वो पीपीटी मुझे नहीं आती बनानी, वो मैं सीख रही हूँ अभी। तो जो मैंने आपको वीडियो शेयर की थी वो आपने देखी है, कैनवा के ऊपर कैसे बनाते हैं? नहीं सर मैंने नहीं देखी। चलिए आज मैं थोड़ा सा कल आई हूँ। ठीक है। देखिए ना, देखिए मुझे इस एंड पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ना काम करें कोई इशू नहीं है। मैंने सेशन कंप्लीट करने हैं और मैंने क्लोज कर लेना है अपना सेशन, ठीक है। ये आप लोगों के एंड पे है कि जितना लर्न करना चाहें मोस्ट वेलकम। अगर कोई नहीं करना चाहता तो वो आप लोगों के एंड पे है, मुझे इससे कोई कंसर्न नहीं है। सब मेंबर्स के लिए मैसेज है। जी सर मैंने बनाई हुई है असाइनमेंट, आंसर्स काफी के मैंने अपने ना रिटर्न मैंने लिखे हैं। तो बस पीपीटी मेरा लैपटॉप का मसला था, आज वो सॉल्व हो गया, तो अब मैं इंशाल्लाह बनाऊँ। जी ठीक हो गया। तो रिमेनिंग मेंबर्स ने अगर असाइनमेंट्स की है तो शेयर कर दीजिए, मोस्ट वेलकम। नहीं तो कोई बात नहीं है, असाइनमेंट्स आपके एंड पे थी, नहीं की तो नो प्रॉब्लम। सर जी जी मैंने कर दिया सेंड। जी मैं देखता हूँ अभी कुछ देर तक ना आपकी असाइनमेंट। जी तो अब हम सेशन पे बाकायदा मूव करते हैं। तो जैसे कि मैंने प्रीवियस सेशन के अंदर fiverr.com के ऊपर प्रोफेशनल वे में अपना जो सेलर का अकाउंट होता है वो क्रिएट किया था और हमारा सक्सेसफुली अकाउंट क्रिएट हो चुका था। तो अब हम जस्ट उसको थोड़ा सा रिवाइज करेंगे और रिवाइज करने के बाद हम फाइवर के ऊपर अपनी गिग क्रिएट करेंगे। और आज नहीं तो कल इंशाल्लाह हमारा एक जो वो था कोर्स था कंप्लीट हो जाएगा fiverr.com का, कि फ्रीलांसिंग क्या होती है, किन प्लेटफॉर्म पे की जाती है और फाइवर क्या रोल अदा करता है फ्रीलांसिंग के अंदर। तो ये कोर्स हमारा वाइंड अप हो जाएगा आज नहीं तो कल। तो अब हम मूव करते हैं fiverr.com की तरफ और वहाँ पे अपने अकाउंट को दोबारा से थोड़ा सेट करते हैं। सेट करने के बाद अकाउंट को हम अपनी गिग को क्रिएट करेंगे। तो मूव करते हैं हम fiverr.com की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा अकाउंट एज ए बायर के तौर पे तो क्रिएट हो चुका था। जस्ट हमने अब यहाँ पे क्लिक करना था क्रिएट ए बिकम ए सेलर पे, इस पे क्लिक करते हैं तो हमारी सेटिंग पहले की हुई है, हमने जस्ट डाटा फिलअप करना है।
تو اگین ہم یہاں پہ کلک کرتے ہیں, بیکم اے سیلر پہ, کنٹینیو پہ کلک کرتے ہیں, یہاں پہ بھی کنٹینیو پہ, اور یہاں پہ اگین کنٹینیو کے اوپر کلک کرتے ہیں. تو دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہمارا ڈیٹا آلریڈی فل اپ ہوا ہے. ہمارا جو فل نیم تھا وہ بھی, اور جو یوزر نیم تھا, ڈسپلے نیم تھا, وہ بھی یہاں پہ فل اپ ہوا ہے. تو یہاں پہ ہم نیکسٹ کر کے موو کرتے ہیں. یہاں پہ میں نے لکھا تھا کہ میں موبائل ایپ ڈیولپمنٹ اینڈ اینڈرائڈ ایپ ڈیولپمنٹ کی سروسز میں پرووائڈ کرتا ہوں. تو یہ سروسز پرووائڈ کرنے کے بعد ہم نے اپنی لینگویجز ایڈ کی تھی, وہ آلریڈی ایڈ ہے ہماری. ہم کنٹینیو پہ کلک کرتے ہیں. تو اب آئے گا پروفیشنل انفارمیشن, کہ آپ کون کون سی انفارمیشن, کون کون سی ڈومین میں ایکسپرٹیز رکھتے ہیں. تو ہم نے یہاں پہ کہا کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اندر ہمارا اتنا ایکسپیرینس ہے 2018 سے لے کے 2023 تک کا. تو یہاں پہ ہم نے لکھا تھا سوشل میڈیا ایڈورٹائزنگ, ویڈیو مارکیٹنگ, سوشل میڈیا مارکیٹنگ, یہ 3-4 آپشن سلیکٹ کیے تھے اور ہم فردر موو کر لیا تھا ہم نے نیچے. تو ہم نے یہاں پہ اسکلز ایڈ کیے تھے گوگل ایڈورڈ کا اور فیس بک کے اوپر ہم ایکسپرٹ ہیں. تو اسکل ایڈ کرنے کے بعد ہم فردر موو کرتے ہیں. ایجوکیشن بھی ہم نے ایڈ کی تھی کہ گریجویشن کہاں سے ہے اور ماسٹر کہاں سے ہے ہمارا. تو اس کے بعد ہم نے ایک سرٹیفکیٹ بھی ایڈ کیا تھا کہ ہم نے کوئی کورس کیا تو اس کا یہاں پہ ریفرنس ایڈ کریں گے, وہ بھی کر لیا ہے. پرسنل انفارمیشن, اگر آپ کے پاس کوئی یوٹیوب چینل یا پرسنل ویب سائٹ ہے تو وہ بھی آپ یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں. تو ہم نے یہاں پہ کیا, نیکسٹ پہ کلک کیا. تو یاد رکھیے گا یہاں پہ سیلر اکاؤنٹ بنانے کے بعد یا سیلر اکاؤنٹ اپروو کرنے کے لیے 60+% آپ کے پاس ہونی چاہیے کمپلیشن ریٹ. یہ جو ٹاپ رائٹ کارنر پہ نہیں آ رہا, سیلر اکاؤنٹ اپروو کروانے کے لیے یہ 60+ ہونا چاہیے. تو ہمارا 65+ ہے, تو ہمارا اکاؤنٹ کریٹ ہو چکا ہے. تو یہاں پہ ہم گوگل کے ذریعے ویریفائی کریں گے تو ہمارا اکاؤنٹ کنیکٹ ہے ود گوگل اکاؤنٹ کے ساتھ, فائیور کا اکاؤنٹ. آپ فیس بک کا اکاؤنٹ بھی کنیکٹ یہاں پہ کر سکتے ہیں تاکہ کسٹمر کا یہاں پہ ٹرسٹ بلڈ ہو آپ لوگوں پر. یہاں پہ کنٹینیو پہ کلک کرتے ہیں. تو یہاں پہ فنش پہ کلک کرتے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جتنی بھی سیٹنگ تھی ایز اے سیلر بننے کے لیے, اکاؤنٹ کو کریٹ کرنے کے لیے, وہ آپ نے ساری فلفل کر دی ہیں. اب آپ ہمارے ایکسیپٹڈ سیلر بن چکے ہیں. جب ہم نے فرسٹ ٹائم یہاں پہ سیلر کی اکاؤنٹ بنایا تھا تو ہمیں ایک ویریفیکیشن ای میل آئی تھی جو ہم نے پریویس لیکچر کے اندر کور کی تھی, تو وہ ہمیں آ چکی ہے, ہم نے ایکسیپٹ بھی کیا ہے. اب ہم ڈن پہ کلک کریں گے اور ہم یہاں پہ ایک باقاعدہ طور پہ گیگ کریٹ کریں گے. تو یہاں پہ میں ڈن پہ کلک کرتا ہوں. تو تمام ممبرس کے لیے دیکھ سکتے ہیں ہمارا اکاؤنٹ سکسیسفلی کریٹ ہو چکا ہے. اب جو ہمارے پاس انٹرفیس ویزیبل ہے یہ گیگ کریٹ کرنے کے حوالے سے ہے. تو میں نے پلان کیا ہوا کہ اس کے اوپر میں نے ایک ویڈیو ریکارڈ کر کے یوٹیوب پہ اپلوڈ کرنی ہے. تو اس سیشن کو میں باقاعدہ ایک یوٹیوب کی ویڈیو کے طور پہ ہی سٹارٹ کر رہا ہوں. تو تھوڑا سا انٹرو میرا ہوگا. امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہیں اور ویڈیوز کو خوب انجوائے کر رہے ہیں. آج کی ویڈیو بہت انٹرسٹنگ, امیزنگ اینڈ سرپرائزنگ ہے کیونکہ آج کی ویڈیو میں ہم پروفیشنل وے میں فائیور کے اوپر گیگ کریٹ کریں گے. جیسا کہ ہم نے اپنی پریویس ویڈیو کے اندر, پریویس ویڈیو سیشن کے اندر جو ہم نے فری لانسنگ کا پروفیشنل کورس سٹارٹ کیا ہوا ہے, اس کے اندر ہم نے پروفیشنل وے میں فائیور کے اوپر اپنا اکاؤنٹ کریٹ کر لیا ہے سیلر کے طور پہ, اور اس کے جتنے بھی سٹیپس ہیں ہمارے کمپلیٹ ہے. تو آج کے ویڈیو لیکچر کے اندر, آج کے ویڈیو سیشن کے اندر ہم پروفیشنل وے میں ایک گیگ کریٹ کریں گے اباؤٹ ویڈیو ایڈیٹنگ, کہ کس طریقے سے آپ فائیور کے اوپر پروفیشنل وے کے اندر ویڈیو ایڈیٹنگ کی سروسز سیل کر سکتے ہیں, اور اس کا کیا ریٹ سیٹ کرتے ہیں, کتنا ڈیوریشن سیٹ کرتے ہیں, اس کے اندر جتنی بھی کمپلیکسٹی ہوتی ہے ان تمام چیزوں کو, ان تمام پوائنٹس کو, ان تمام اسپیکٹس کو ہم آج کے لیکچر میں ڈسکس کریں گے. تو گیگ کو پروفیشنل وے میں کریٹ کرنے کے لیے ہم کوئی کمپیٹیٹرز دیکھتے ہیں جو ہمارے کمپٹیشن کے اندر کام کرتے ہیں, ہم ان کی گیگ سے کچھ آئیڈیاز لیں گے. تو اب فائیور اوپن کرتے ہیں رائٹ کارنر پہ. یہاں پہ ہم سرچ کریں گے ویڈیو ایڈیٹنگ. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے ویڈیو ایڈیٹنگ لکھ کے انٹر کیا تو یہاں پہ 43,818 ممبرز ہیں جو اس پلیٹ فارم کے اوپر fiverr.com کے اوپر ویڈیو ایڈیٹنگ کی سروسز سیل کر رہے ہیں. یہ وہ سکل ہے جس کی بہت ڈیمانڈ ہے. اس کے ذریعے آپ منتھلی بیسس پہ ایٹ لیسٹ 50,000 to 1 lakh ارن کر سکتے ہیں. ہمارے موسٹلی اسٹوڈنٹس ہیں جو ویڈیو ایڈیٹنگ میں بہت ایکسپرٹ ہیں اور بڑا اچھا ریونیو جنریٹ کر رہے ہیں. کیونکہ آپ کو کچھ موٹیویٹ کرنے کے لیے میں گائڈ کروں, یوٹیوب کے اوپر 1.8 بلین ایکٹیو یوزرز ہیں اور ملینز کے اندر یوٹیوب چینلز ہیں, اور ڈیلی کی لاکھوں کے تعداد سے ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں. تو اس کا مطلب اگر اتنی زیادہ تعداد میں ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں یوٹیوب کے اوپر, تو ان کو ایڈٹ کرنے کے لیے, ان کو کسٹمائز کرنے کے لیے, تو ان کو پروفیشنل بنانے کے لیے بھی ویڈیو ایڈیٹر ڈیفینیٹلی ریکوائرڈ ہوں گے. تو اس کا مطلب اس کی بہت زیادہ ٹریفک ہے, بہت ڈیمانڈ ہے اور ہائیلی پیڈ اسکل ہے یہ. اس پہ اگر آپ کام کریں
तो आप इस पे इजीली ग्रिप हासिल कर सकते हैं। एक चीज़ दूसरा इस स्किल के मतलब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इस स्किल को लर्न करने के लिए ये कोई भी हाई एजुकेशन बिल्कुल भी नहीं रिक्वायर्ड। अगर आप 5वीं जमात भी आपने पढ़ी है लेकिन आपको शौक है कुछ करने का, तो आप वीडियो एडिटिंग के ज़रिए बहुत कुछ अर्न कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं इन फ्यूचर। तो मैं रिकमेंड करता हूँ इस स्किल को लर्न करें। हमारे चैनल के ऊपर इसका फ्री में कोर्स पड़ा हुआ है, आप वहाँ से अंडरस्टैंडिंग गेन कर सकते हैं। जितने भी एस्पेक्ट्स हैं वीडियो एडिटिंग के, बिल्कुल बिगिनिंग से लेके एडवांस तक हमने डिटेल से गाइड किया हुआ अपने चैनल के ऊपर। तो अब हम देखते हैं किसी कंपटीटर्स की गिग को देख के वहाँ से आइडियाज़ लेते हैं और उससे हम हेल्प लेके अपनी गिग को क्रिएट करते हैं। तो यहाँ से हम 2 से 3 मेंबर्स की गिग को न्यू टैब में ओपन करते हैं। कोई रियाज सर हैं पाकिस्तान के, ये भी मेंबर। नेक्स्ट मेंबर को हम देखते हैं और इनसे नेक्स्ट मेंबर को भी हम ओपन करते हैं न्यू टैब में। तो ये सर रियाज हैं कोई पाकिस्तान से, हम इनकी कंट्री लोकेशन भी देखते हैं नीचे जाके। तो आप देख सकते हैं ये सर रियाज भी पाकिस्तान से हैं, या कंट्री मेंशन है, मेंबर 2017 से हैं और इन्होंने जो रिसेंट डिलीवरी की है 4 घंटे पहले ऑर्डर डिलीवर किया है किसी क्लाइंट को। और ये अब तक वीडियो एडिटिंग में 657 ऑर्डर कर चुके हैं। इस वक्त मौजूदा डेट के अंदर ये 3 ऑर्डर्स क्यू में लगे हुए हैं। एक चीज़ दूसरा, ये एक ऑर्डर की जो प्राइस है 2,995 रुपये लेते हैं, मतलब 3,000 रुपये लेते हैं एक छोटी सी वीडियो एडिट करने के। स्टैंडर्ड के अंदर ये 9,000 रुपये चार्ज करते हैं और प्रीमियम के अंदर ये 18,000 रुपये चार्ज करते हैं। वीडियो एडिटिंग एक इतना पावरफुल टूल है, या ये आप विद इन फ्यू डेज लर्न कर सकते हैं और इस स्किल की मदद से आप अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो ये मेंबर्स का हम आइडिया यहाँ से भी कॉपी करेंगे अपनी गिग क्रिएट करने में। नेक्स्ट मेंबर को देखते हैं। तो आई विल एडिट योर एनिमी वीडियो फॉर यूट्यूब, कि मैं आपके यूट्यूब के लिए वीडियो को एडिट करूँगा प्रोफेशनल वे में। और इन्होंने 218 ऑर्डर किए हुए हैं और मौजूदा डेट के अंदर 2 ऑर्डर इनको क्यू में लगे हुए हैं। बेसिक ये लेते हैं 7,487 रुपये, स्टैंडर्ड के अंदर ये लेते हैं 10,000 रुपया, प्रीमियम के अंदर ये लेते हैं 16,000 रुपया। तो यहाँ तक किसी मेंबर को कोई डाउट या क्यूरी है तो वो पूछ सकता है। हम नेक्स्ट मेंबर को भी देखते हैं। आई विल डू ए प्रो वीडियो एडिटिंग, कि मैं आपको प्रोफेशनल वे में वीडियो एडिट करके दूंगा। और इन्होंने अभी तक 704 ऑर्डर्स किए हुए हैं। मौजूदा डेट में इन्हें एक ऑर्डर क्यू में लगा हुआ है। इसका मतलब ये आज की डेट में इस ऑर्डर पे काम कर रहे हैं और इनके रेट्स काफ़ी अच्छे हैं। बेसिक ये 10,000 रुपये लेते हैं एक छोटी सी वीडियो को एडिट करने का, और वो 2 मिनट की वीडियो होती है। स्टैंडर्ड के अंदर वो 18,000 रुपये लेते हैं राउंड अबाउट, और प्रीमियम के अंदर वो लेते हैं 22,461 रुपये, और ये 15 मिनट की वीडियो को एडिट करके देते हैं। तो अब हम इन तीनों की वीडियो से, इन तीनों की गिग से आइडिया लेंगे, जो हमें अच्छे लगेगी हम उसके रिलेटेड गिग को क्रिएट करेंगे। तो मुझे ये वाली गिग काफ़ी अच्छी लग रही है, हम इसको ही लेके फाइनलाइज करते हैं अपनी वीडियो के ऊपर, अपनी गिग के ऊपर सॉरी। तो यहाँ तक किसी मेंबर को क्यूरी है तो पूछ सकता है। ठीक है सर, आप बताएं। ओके हो गया। तो अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं, गिग को प्रोफेशनल वे में क्रिएट करते हैं। तो इनका मैं टाइटल कॉपी करता हूँ और अब चलते हैं अपने मेन डैशबोर्ड पे। तो देख सकते हैं यहाँ पे आई विल डू समथिंग, कि आप क्या चीज़ करेंगे वो यहाँ पे स्टार्ट होती है आई विल से, कि मैं करूँगा इंशाअल्लाह। तो यहाँ पे हम लिखते हैं आई विल डू और पेस्ट करते हैं आई विल डू ए प्रो वीडियो एडिटिंग, कि मैं प्रोफेशनल वे में आपकी वीडियो को एडिट करूँगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे मल्टीपल कैटेगरीज आ रही हैं, कि अगर आप सिंपली वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए पहला ऑप्शन है। अगर आप चाहते हैं कि आपने सोशल मीडिया अकाउंट्स भी मैनेज करने हैं, तो उस लिहाज से वीडियो एडिट करनी है, तो फिर आप वीडियो एंड एनिमेशन के अंदर जाके सोशल मीडिया वीडियोस को क्लिक करना है। अगर आपने कोई फेसबुक या गूगल के पेड एड्स रन करने हैं तो उसके लिए वीडियो एड्स एंड कमर्शियल्स को क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैं जस्ट क्लिक करूँगा सोशल मीडिया वीडियोस को, क्योंकि हमने फ्यूचर में सोशल मीडिया अकाउंट्स को भी मैनेज करना है। तो इसको क्लिक करते हैं हम, तो वहाँ पे पॉपअप हो चुका है हमारा। नेक्स्ट, आप किन किन प्लेटफॉर्म्स के लिए अपनी वीडियो को एडिट करके प्रोवाइड करेंगे क्लाइंट्स को भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारी प्रायोरिटी होगी वो यूट्यूब होगी। सेकंड पे हम फेसबुक के लिए वीडियो एडिट करेंगे। तो सॉरी, यहाँ पे वो कह रहा है आप एक ही ऑप्शन को पिक कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम यूट्यूब को ही क्लिक करेंगे। तो नेक्स्ट वो कह रहा है वीडियो का स्टाइल क्या होगा, तो यहाँ पे हम वीडियो का स्टाइल भी चेक कर लेते हैं। तो वीडियो का स्टाइल में अगर आपने एनिमेशन बनानी है, अक्सर आपने देखा है कोई भी बिजनेस की प्रमोशन होती है तो एनिमेशन के थ्रू होती है, कार्टून्स के थ्रू होती है।
جو موسٹلی کڈس کے لیے ہوتی ہے، بچوں کے لیے، جیسے ٹافیز کی ہوگی، کینڈیز، ملٹیپل ٹائپس کی. لائیو ایکشن ہو گیا، یہ بھی ہماری ڈومین کے ریلیٹڈ نہیں ہے. مکسڈ ویڈیو یا اسٹاپ موشن یا اینیمیٹڈ ٹیکسٹ، تو ہمارا مکسڈ میڈیا ہوگا کہ ملٹیپل ٹائپ کی چیزوں کا کمبینیشن لے کے ہم کریں گے. تو یہ ہم نے اپنی ویڈیو کا اسٹائل سیٹ کر لیا. کانٹینٹ ٹائپ کہ ہم نے کس ٹائپ کا کانٹینٹ کرنا ہے، کیا پوڈ کاسٹ کے اوپر کرنا ہے، اسٹوریز کرنی ہے، ریلز کرنی ہے، شارٹس کرنی ہے. تو یہاں پہ ہم کریں گے پوسٹ ہم نے کرنی ہے باقاعدہ یوٹیوب کے اوپر پروفیشنل وے میں. تو پوسٹ اینڈ فیڈس کو کلک کیا ہم نے یہاں پہ. تو یہاں پہ کہہ رہے ہیں آپ میکسیمم 3 آپشن کلک کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ ہم ریلز کو بھی کلک کر لیتے ہیں اور شارٹس کو بھی کور کر لیتے ہیں. 3 آپشن کو کلک کرنے کے بعد ہم نیکسٹ موو کرتے ہیں. سرچنگ ٹیگز، اب یہاں پہ کون کون سے ٹیگز کلک کریں گے تو آپ کی جو گگ ہوگی فائور کے اوپر سرچ میں آئے گی. تو یہاں پہ ایک چیز اپڈیٹ کرتا چلوں کہ جو ٹیگز ہوتے ہیں بہت ہی امپورٹنٹ ہوتے ہیں. جتنے اچھے آپ ٹیگز ایڈ کریں گے اپنی گگ کے اندر، اتنے چانسز زیادہ ہوں گے کہ آپ کو آرڈر مل جائے. تو ہم ٹیگز فائنڈ کرتے ہیں اپنی کمپیٹیٹرز کی گگ میں سے جا کے. تو ٹیگ ہمیشہ کسی بھی گگ کے نیچے باٹم پہ ہوتے ہیں. تو ہم موو کرتے ہیں اس گگ پہ. تو دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ انہوں نے ٹیگز ایڈ کیے ہوئے ہیں: ویڈیو، پوسٹ پروڈکشن، ویڈیو ایڈیٹنگ، یوٹیوب ویڈیو، اینیمیشن. تو ہم دوسرے ممبرس کے بھی دیکھتے ہیں ٹیگ انہوں نے کیا ڈالے ہوئے ہیں. تو انہوں نے ڈالا ہوا اینیمی، یوٹیوب ویڈیو ایڈیٹر، ایڈیٹنگ اینڈ اینیمیشن. یہاں پہ ہم نیکسٹ موو کرتے ہیں، نیچے جا کے دیکھتے ہیں ٹیگس. اگر ٹیگس کے متعلق کوئی کیوری یا بہام ہے آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. یہ بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے اپنی گگ کو رینک کرنے کے حوالے سے. تو انہوں نے بھی جو ٹیگ ڈالے ہیں ویڈیو ایڈیٹر. سر یہ جی کیا چیز ہے یہ ٹیگ؟ اس کی سمجھ نہیں آئی. چلے میں آپ کو سر سمجھاتا یہ ہوں. ہمارے اسکلز ہیں. جی اسکلز ہیں سر یہ. میں آپ کو گائیڈ کرتا ہوں بیسیکلی ابھی. ہیلو السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے بس کلاس سر. یہ 7 days میں ڈیلیور کرنی ہے اس کو کلائنٹ کو؟ سر وہ ہم دیکھتے ہیں نا کیا ہماری ریکوائرمنٹس میں آپ کو اپڈیٹ کرتا ہوں فردر جا کے. تو سر آپ کو میں گائیڈ کر رہا ہوں ٹیگس کی کیا امپورٹنٹ ہوتی ہے. مثال کے طور پہ یہاں پہ میں لکھتا ہوں شہریار. آپ دیکھو جس ویڈیو کے اندر شہریار کا ٹیگ ہوگا وہ ویڈیو ٹاپ پہ آ جائیں گی. اب میں انٹر کرتا ہوں تو دیکھ سکتے ہو میرا چینل بھی آ رہا ہے، میری ویڈیوز بھی آ رہی ہیں. جی سر. تو جن ویڈیوز کے اندر، جن ویڈیو کے ٹائٹل کے اندر، جن ویڈیو کی ڈسکرپشن کے اندر شہریار کا ٹیگ ایڈ ہے وہ ویڈیو سرچ کے اندر ٹاپ پہ آتی ہیں. اب میں یہاں پہ ایک ٹیگ ایڈ کرتا ہوں ویڈیو ایڈیٹنگ. تو جن ویڈیوز کے اندر ویڈیو ایڈیٹنگ کا ٹیگ ڈالا ہوا ہے وہ ویڈیو یوٹیوب کے اوپر سرچ میں ٹاپ پہ آئیں گی. یہاں پہ میں نے ایک پلگن انسٹال کی ہے جو بتاتی ہے کہ اس کی ورڈ کی کتنی سرچ ہے یوٹیوب کے اوپر، اس کی ورڈ کی کتنی ہے اور اس کی ورڈ کی کتنی ٹریفک ہے یوٹیوب کے اوپر. تو ٹیگز یہ بتاتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ جی سر. اوکے ہو گیا. تو سیم اسی طرح دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں. میں نے فائیور کے اوپر جا کے لکھا تھا ویڈیو ایڈیٹنگ. یہاں پہ لکھتا ہوں میں، یہ دیکھیں میں نے لکھا تھا ویڈیو ایڈیٹنگ. یہاں پہ کتنے رزلٹ ہیں؟ 43,818. تو کیا کوئی بندہ، میں آپ کو نیچے جا کے دکھاتا ہوں کتنے پیجز آئے ہیں. دیکھو نیچے ابھی منیمم 10 شو آ رہے ہیں، یہاں پہ کم از کم 100 پیجز ہے. کیا کوئی بندہ کبھی 10ویں پیج پہ یا 85 95 100 پیج پہ جا کے کسی بندے کو آرڈر دیتا ہے؟ کبھی بھی نہیں دیتا. وہ پہلے ٹاپ 3-4 پیجز پہ جاتا ہے اور آرڈر دیتا ہے. پیجز کی کیا بات، پہلے پیج کے اوپر ہی وہ 2-3 بندے دیکھتا ہے اور ان کو آرڈر پلیس کر دیتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ جتنا نیچے آپ ہوں گے اتنی کم ریشو ہوگی آپ کو آرڈر ملنے کی. تو مطلب یہ ہوا کہ آپ نے ہمیشہ اوپر ہی رہنا ہے. اوپر تب ہی رہیں گے جب آپ اچھے سے اچھے ٹیگز ڈالیں گے، اچھی سے اچھی ٹائٹل ڈالیں گے، اچھی سے اچھی اپنی گگ کی ڈسکرپشن ڈالیں گے. تو 3 چیزیں آپ جتنی اچھی فالو کریں گے اتنے آرڈر ملنے کی ریشو زیادہ ہے. تو یہ ہوتے ہیں ٹیگز. تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آ چکی ہے. تو اب ہم چلتے ہیں اپنے گگ پر. اور مجھے گگ کی نا ٹیگز کافی اچھے لگے تھے، یہ والے ویڈیو ایڈیٹ
एडिटिंग आ गया। नेक्स्ट, सॉरी ये करेक्ट नहीं था, वीडियो एडिटिंग आ गया, इसको ऐड किया। वीडियो एडिटर आ जाएगा, वो आ गया। सिंपल वीडियो डालते हैं हम, एडिट वीडियो, हाँ ये भी डाल लेते हैं हम। वीडियो के अलावा आता है यहाँ पे, सर एक बात पूछना चाह रहा हूँ। तो आप मैक्सिमम 5 टैग्स अपने गिग की डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हैं। कीवर्ड, पॉजिटिव कीवर्ड का मतलब ये है कि लोग सर्च करेंगे तो आपकी गिग ऊपर आने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो कीवर्ड्स भी हमने ऐड कर लिए हैं। मैं रिपीट करता हूँ चीज़ें कुछ ताकि आप सबको आइडिया दे। मैंने अपना प्रोफेशनल सेलर का अकाउंट बनाने के बाद हमने उसका एक गिग बनानी है। देखिए शॉप, यहाँ पे मैं क्लियर करता चलूँ, शॉप क्रिएट करने का मतलब ये है कि हमने अपना अकाउंट क्रिएट करना। हमने अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है एज ए सेलर, इसका मतलब हमने अपनी शॉप ओपन कर ली है। अब उस शॉप पे हमने क्या चीज़ सेल करनी है, तो वो मैं आपको बता रहा हूँ। हमने वीडियो एडिटिंग की सर्विसेज सेल करनी है इस शॉप के ऊपर, फाइवर के ऊपर। तो मैंने लिखा आई विल डू ए प्रो वीडियो एडिटिंग, कि मैं आप लोगों के लिए प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग करूंगा। मैंने वीडियो एडिटिंग के अंदर कौन सी एडिटिंग करनी है, वीडियो सोशल मीडिया के लिए वीडियो एडिट करनी है वो भी मैंने कर लिया। किस प्लेटफॉर्म के लिए करनी है, यूट्यूब के लिए करनी है वो भी मेंशन कर दिया। वीडियो का स्टाइल भी बता दिया मैंने, कंटेंट टाइप भी बता दी मैंने। उसके बाद मैंने टैग्स भी ऐड कर लिए। इसको मैं सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ और नेक्स्ट हम मूव करते हैं। अब यहाँ पे मजे की चीज़ है, हमने अपनी प्राइसिंग सेट करनी है कि हमारी जो गिग के अंदर सर्विसेज होंगी उनकी प्राइसेस क्या होगी। तो यहाँ पे हम इसको एक्सेप्ट करते हैं। वो कुछ कह रहा है कि गाइडलाइन है आप लोगों के लिए, हम उसको एक्सेप्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम किसी कंपटीटर्स की गिग को देख के वहाँ से आइडियाज लेते हैं, करते हैं। प्राइसिंग यहाँ पे मैं आपको, जब हम आपकी गिग बनाएंगे तब हम फाइनल बताएंगे कि क्या क्या प्राइसेस आपने भी सेट करनी है। तो यहाँ से जस्ट हम आइडिया लेते हैं अपने एक्सपीरियंस के लिहाज से। याद रखिए हमेशा हमेशा स्टार्ट में आपने कम पैसों पे अच्छा काम देना है, ज़्यादा काम देना है, क्योंकि यहाँ पे इतने इतने बड़े कंपटीटर्स हैं। अगर आपने अपनी प्राइसेस बहुत हाई सेट की तो आपको काम कोई भी ना दे शायद। तो हमेशा शुरू में रगड़ा आप लोगों ने खाना है इस फील्ड में आगे, तो तभी आपका नाम बनेगा। तो यहाँ पे हम प्राइसेस सेट करते हैं। सर ये इसकी जरा प्राइस डॉलर्स में कर सकते हैं जरा? जी मैं कर देता हूँ सर आपको। तो देख सकते हैं सर $25 तो उसमें स्टार्ट किया है। तो ये कितनी, ये 6 मिनट की वीडियोस देते हैं बेसिक के अंदर। तो याद रखिएगा यहाँ पे आप 1 मिनट की वीडियो भी दे सकते हैं $5 करके। याद रखिए क्लाइंट को आपने मतलब बताना कि यार मैं $5 में भी वीडियो एडिट करके दे रहा हूँ। बेशक वो आप 1 मिनट की दे रहे हैं, लेकिन जो फर्स्ट प्राइस आपकी डिस्प्ले होती है वो बहुत अच्छा इंप्रेशन छोड़ती है। तो ये बंदा अगर यहाँ पे 6 मिनट कह रहा है तो वो $25 भी कह रहा है। यहाँ पे आपने 1 मिनट की वीडियो कर लेनी है और रेट आपने $5 कर लेना है। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ, तो यहाँ पे हम बेसिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम बेसिक पैकेज कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे जो पैकेजेस के नेम है आप बड़े ही रंग बिरंगे डाल सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है यहाँ पे आप क्या डालते हैं कि आपने इस पैकेज का क्या नाम देना है। यहाँ पे मैं जस्ट कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ बेसिक को ही और नीचे लिख रहा हूँ। मेरी जो पर्सनल गिग है उस पर मैंने काफ़ी बेहतर करके लिखा हुआ है, तो आप उसको भी विजिट कर सकते हैं। स्टैंडर्ड के अंदर हम लिखते हैं स्टैंडर्ड ही, और प्रीमियम के अंदर हम लिखते हैं प्रीमियम ही। अगेन एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इन नामों को आपने बहुत बेहतर तरीके से लिखना है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं आई विल डू एडिट वीडियो, तो हम कॉपी करते हैं किसी मेंबर से। यहाँ पे हम करते हैं फिल्टर्स अप्लाई करते हैं। एडिंग म्यूजिक, कटिंग, ऑर्गेनाइजिंग क्लिप्स, ट्रांजिशन अप टू, यहाँ पे हम कर लेते हैं 2 मिनट्स। थोड़ा सा ना टाइम ज़्यादा देते हैं। तो मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि मैं आपकी वीडियो के अंदर म्यूजिक भी ऐड करूँगा, कटिंग भी करूँगा, आपके जो शॉर्ट क्लिप्स होंगे उनको ऑर्गेनाइज भी करूँगा। ऑर्गेनाइज करने के बाद उनके ऊपर ट्रांजिशन भी अप्लाई करूँगा, एक एनिमेटेड इफेक्ट्स पैदा होंगे ताकि आपका जो टारगेट ऑडियंस होगी वो बहुत इंस्पायर हो और इंजॉय करे आपकी वीडियो को। तो डिलीवरी टाइम हम इसका रखते हैं 1 दिन। 1 दिन के अंदर आप इजीली वीडियो को एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम मजीद जाते हैं, इस गिग को मूव करके अपने पास ले आते हैं। आगे स्टैंडर्ड में जाते हैं, इसका हम कर लेते हैं सेम वो चीज़ को रिपीट कर रहा है, जस्ट टाइम को इंक्रीज कर रहा है। हम स्टैंडर्ड के अंदर जाके वो सेम चीज़ें 14 मिनट्स की है, 35 उसने रेट कर दिया है। यहाँ पे हम जाते हैं कंट्रोल सी कंट्रोल वी करते हैं, यहाँ पे हम कर लेते हैं 5 मिनट्स।
नेक्स्ट के अंदर हम जाके कंट्रोल वी करते हैं और कर लेते हैं यहाँ पे 10 मिनट्स। तो सर? डिलीवरी टाइम, यस मैम, ये रियल में कर सकते हैं ऐसे कॉपी पेस्ट या नहीं? कर सकते हैं आप बिल्कुल। देखिए आपको ना, देखो कल मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा जिससे आप देखिए इस चीज़ से भी आप बच जाएंगे। कॉपी पेस्ट तो हम करेंगे लेकिन इसको प्रोफेशनल वे में कैसे करते हैं वो मैं कल बताऊंगा। अभी आपकी गिग आज क्रिएट करना बता रहा हूँ मैं आप लोगों को, ठीक है। इस पे कुछ एसईओ की चीज़ें अप्लाई करूंगा, वो कल के लेक्चर में हम करेंगे इंशाल्लाह कि इसको एसईओ के लिहाज से हम रैंक कैसे करते हैं ताकि ऑर्डर मिलने की रेशो ज़्यादा हो जाए। जी ठीक है। तो मैं 10 मिनट्स के 1 डे डिलीवरी टाइम किया, इसका भी 1 डे ही करते हैं 5 मिनट्स की, और इसका हम कर लेते हैं 2 डेज। मेंबर्स ने टाइम बढ़ाया होगा, हम देख लेते हैं। उन्होंने 4 दिन किए हैं और नेक्स्ट के अंदर उन्होंने 5 दिन किए, लेकिन उनके पास ट्रैफिक बहुत ज़्यादा आती है इसलिए उन्होंने ऑर्डर्स का जो ड्यूरेशन है बहुत बढ़ाया हुआ है। हमारे पास तो अभी स्टार्ट है, तो शुक्र करेंगे अगर एक ऑर्डर भी मिले हमें। तो हम जाते हैं 112 डेज कर लिया, नंबर ऑफ वीडियोस 111 किया कि एक ही वीडियो हम एडिट करके देंगे। रनिंग टाइम, यहाँ पे हमने कहा था कि हमारा जो रनिंग टाइम होगा वो 2 मिनट्स होगा, तो 2 मिनट्स यहाँ पे सेट किया। रनिंग टाइम सेकंड्स के अंदर उन्होंने कहा हुआ है, तो यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, 2 मिनट के अंदर कितने सेकंड होते हैं, 120 सेकंड्स होते हैं। तो यहाँ पे सेकंड्स था, यहाँ पे हमने सेकंड्स के अंदर मेंशन कर दिया। इधर हम करते हैं, हमारे 5 मिनट है तो ये 300 मिनट 300 सेकंड्स बनते हैं, सॉरी, तो 300 सेकंड किए मैंने। अब प्रीमियम के अंदर 10 है तो ये बनता है 600 सेकंड। तो 600 सेकंड सेट करने के बाद अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं, नंबर ऑफ वेरिएंट्स, कि आप एक वीडियो के कितने वेरिएंट देंगे। याद रखिए अगर एक कोई क्लाइंट आपके पास आता है, मैं कहता हूँ फूड पांडा का आ जाता है कोई क्लाइंट कि मैंने अपने फूड पांडा का ना एनिमेटेड वीडियो शॉर्ट ऐड बनाना है, तो आप मुझे बना के दे दें। और ये भी कहता है कि मुझे 2 वेरिएंट्स देने हैं जिसके अंदर फूड पांडा का कलर पिंक हो और एक वीडियो वेरिएंट के अंदर उसका कलर कोई रेड हो, तो वो 2 वेरिएंट हो जाएंगे वीडियो की। आपने इस तरह की अभी ऑफर कोई नहीं करनी, क्योंकि एक वीडियो को एडिट करते ही आपको 8-10 घंटे इजीली लग जाने हैं स्टार्ट के अंदर, तो हमने एक वेरिएंट ही देना है। अगर किसी मेंबर को वेरिएंट की समझ नहीं आई तो पूछ सकता है। सर इसको दोबारा बता देना जरा। कंटेंट नंबर ऑफ वेरिएशन को, वेरिएंस को, जी सर, वेरिएंट जो है। जी पूछिए दोबारा, मैं रिपीट करता हूँ। सर ये जो वेरिएंट है, कंटेंट वेरी नंबर ऑफ वेरिएंट्स। जी मैं रिपीट कर देता हूँ। मिसाल के तौर पे मैं अपनी एग्जांपल देता हूँ, मेरा ना एक मेडिकल स्टोर है या मेडिकल हॉस्पिटल है, मैं कहता हूँ मैंने अपने हॉस्पिटल के लिए एक वीडियो ऐड बनाना है 1 मिनट का। अक्सर आपने देखा है मेडिकल हॉस्पिटल्स के अंदर एक बिल बोर्ड के ऊपर डॉक्टर्स की एनिमेशन वीडियो चल रही होती है, ऐसे ही है ना? काइंडली आंसर दीजिएगा। जी सर। तो आपने कहा कि सर मुझे एक वीडियो बना दे, एक वीडियो बनानी है जिसके अंदर डॉक्टर्स ने जो सूट पहने होंगे उनका कलर ब्लू हो। एक वेरिएंट के अंदर आपने सेम वीडियो बनानी है 1 मिनट की, उसके अंदर डॉक्टर ने जो कपड़े ड्रेसिंग की होती है अपनी पर्सनल, जो डॉक्टर्स का लिबास होता है वो पिंक कलर का हो। तो ये बेसिकली 2 वेरिएंट्स हो गए वीडियो के, समझ आ रही है? ठीक, जी सर। तो यहाँ पे उस चीज़ की बात कर रहे हैं, नंबर ऑफ वेरिएंट्स। जी तो ये हमने 1 ही प्रोवाइड करना है। कंटेंट आइडिएशन, इसका मतलब ये हो रहा है आइडिया, ठीक है। यहाँ पे वो कह रहा है कि क्या जो सेलर है, मिसाल के तौर पे अगर मैं सेलर हूँ, आप सेलर है, क्या आप क्लाइंट को आइडिया भी देंगे कि यार अगर इस तरीके से आप अपनी वीडियो बनवाओ तो बड़ी अच्छी चलेगी। तो हमने बेसिक के अंदर हमने कोई सर्विस नहीं देनी, उसको आइडिया नहीं देना, जो क्लाइंट आइडिया लाएगा वही हमने उसको देना है। तो बेसिक के अंदर नहीं देना, प्रीमियम और स्टैंडर्ड में देना है, वो हमने टिक कर लिया। स्क्रिप्ट राइटिंग, आप क्या वीडियो एडिटिंग के अंदर बेसिक पैकेज में उसको स्क्रिप्ट भी लिख के देंगे? तो अभी हम नहीं देंगे उसको बेसिक के अंदर, स्क्रिप्ट भी हमें क्लाइंट देगा तो हम काम करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। हाँ, प्रीमियम और स्टैंडर्ड के अंदर अगर वो हमें थोड़े एक्स्ट्रा पैसे पे करे तो हम उसको स्क्रिप्ट भी लिख के दे देंगे। इस पॉइंट का किसी को आइडिया नहीं हुआ तो पूछ सकता है। सर ये नहीं पता लगा स्क्रिप्ट किस चीज का क्या लिखना है सर। मिसाल के तौर पे मैं अभी आपको दिखाता हूँ, अभी हम देखते हैं। अभी मैं अपने चैनल पे जाता हूँ,
تو یہ میری ویڈیو آ گئی ہے ڈسپلے میں, اس پہ ہم کلک کرتے ہیں تو ایڈ کو اسکپ کیا. آپ کائنڈلی ویڈیو کو ذرا لسن کیجیے گا. اب یہ دیکھیے میں ریپیٹ کرتا ہوں, اس ویڈیو کو انگلش میں بنانے کے لیے میں نے پہلے ایک اسکرپٹ لکھا تھا تقریباً 700-800 ورڈز کا, ٹھیک ہو گیا. تو اسکرپٹ رائٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایک کانٹینٹ لکھنا ہے, پھر اس کو روبوٹس کے ذریعے بولنا ہے یا آپ خود بولیں گے اپنی ویڈیو کے اندر. آئیڈیا ہوا آپ لوگوں کو نہیں؟ جی سر جی. گڈ. تو بیسیکلی اگر آپ اسکرپٹ رائٹنگ کی سروس دیں تو اس کے بھی فائبر کے اوپر بڑی ٹریفک ہے. اگر کہتے ہیں تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. ابھی ہم مزید فائبر کو اوپن کرتے ہیں اگین. یہاں پہ ہم لکھتے ہیں اسکرپٹ رائٹنگ. تو یہ بھی کافی اچھی ڈومین ہے, اس پہ کام کیا جا سکتا ہے. یہاں پہ لکھا آئی ول رائٹ یوٹیوب اسکرپٹ فار یور کرپٹو NFTs فائنینشیل یوٹیوب چینل, کہ آپ کے جتنے بھی کرپٹو کرنسی کے ریلیٹڈ یا فائنینس کے ریلیٹڈ یوٹیوب چینل ہے نا, ان کے ریلیٹڈ میں آپ کو اسکرپٹ لکھ کے دوں گا پائیدار سا, ٹھیک ہو گیا. آگے نیکسٹ آتا ہے آئی ول رائٹ اے کریٹو اینڈ پروفیشنل اسکرپٹ فار یور یوٹیوب ویڈیوز, کہ میں آپ کی ویڈیوز کے لیے پروفیشنل اسکرپٹ لکھ کے دوں گا. تو آئی تھنک آپ کو سمجھ آ چکی ہے کہ اسکرپٹ ہوتا کیا ہے. جی سر. جی گڈ ہو گیا. تو بھی ہم نے اسکرپٹ نہیں لکھ کے دینا بیسک کے اندر, ہاں اسٹینڈرڈ اور پریمیم کے اندر لکھ کے دیں گے ہم. اس کے علاوہ ہم اسپیشل افیکٹ بھی اپلائی کر دیں گے بیسک کے اندر بھی, اسٹینڈرڈ میں بھی اور پریمیم ویریئنٹ کے اندر بھی. اسپیشل افیکٹ کا مطلب ہوتا ہے اینیمیشن ہوتی ہیں ویڈیو میں, ڈسٹارشن ہوتی ہے, ویڈیو آپس میں ٹکراتی ہیں اور بڑے عجیب سے افیکٹس آتے ہیں اور بڑے پیارے افیکٹ ہوتے ہیں وہ بیسیکلی. تو وہ بھی ہم افیکٹ اپنے تینوں پیکجز میں آپ کو دیں گے. یہاں پہ لکھا ہے فلمنگ انکلوڈ ہوگی. اس کا مطلب یہ ہے کیا آپ اس گیگ کے پیکج کے اندر, مثال کے طور پہ فوڈ پانڈا نے مجھے کہا تھا کہ مجھے ایک منٹ کا ویڈیو ایڈ بنا دو, تو وہ ساتھ یہ بھی ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آپ نے فوٹو شوٹ بھی خود ہی کرنا ہے. تو سمجھ آ رہی, فلمنگ کا مطلب ہے, فلمنگ انکلوڈیڈ کا مطلب یہ کہ آپ ہمارے لیے ویڈیو ریکارڈ بھی کریں گے. تو ہم تو کسی کے لیے نہیں نہ کر رہے, تو ہم نے تینوں آپشن کسی میں بھی نہیں ٹک کرنے. تو لائیو ماڈل بھی نہیں ہم نے انکلوڈ کرنے, اس کو بھی ہم اسکپ کرتے ہیں تینوں کے اندر ہی. سب ٹائٹل, ہاں سب ٹائٹل کا بھی بہت زیادہ کام ہے. اگر ہم ویڈیو ایڈیٹنگ میں کام کریں نا تو سب ٹائٹل بھی اکثر ویڈیوز میں آپ ایڈ کر کے دے سکتے ہیں. تو ہم بیسک کے اندر نہیں ایڈ کریں گے, اسٹینڈرڈ اور پریمیم میں کریں گے سب ٹائٹل بھی ایڈ. تو یہاں پہ نیکسٹ بڑی امپورٹنٹ چیز آئی ہے کہ آپ ریویژن کتنی دیں گے. کوئی ممبر مجھے ریویژن کے متعلق بتائے کیا ہوتی ہے. اوکے, اگر کسی کو نہیں آئیڈیا تو میں ریپیٹ کر دیتا ہوں. بیسیکلی ریویژن کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کو کلائنٹ نے کہا ہے کہ مجھے 1 منٹ کی ویڈیو چاہیے 24 گھنٹوں کے اندر, تو آپ کہتے ہیں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. آپ نے ان کا کام لیا, ریکوائرمنٹس لی, اسکرپٹ لیا, کام سٹارٹ کیا, بڑی محنت کی, 10 گھنٹے بعد اسے ڈیلیور کر دیا آرڈر. لیکن وہ کہتا ہے یار اس میں نا آپ نے ایک چیز ڈالی نہیں, میری کمپنی کا نام تو ڈالا ہی نہیں آپ نے, مجھے کائنڈلی سے ایڈٹ کر کے دو. تو اس چیز کو کہتے ہیں ریویژن, چینج کر کے دینا دوبارہ. تو بیسک کے اندر ہم ایک دفعہ ہی چینجنگ کر کے دیں گے, کیونکہ اگر آپ زیادہ آفر کریں گے تو کلائنٹ آپ کو زیادہ ریکوائرمنٹ کہے گا بار بار چینجنگ کا, تو اس سے آپ کو ذرا پریشانی ہوگی. تو ہم ایک ریویژن دیتے ہیں. سر یہ سب ٹائٹل جو ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں. چلے میں اس ریویژن کو ریپیٹ کر کے بتاتا ہوں. تو ریویژن کے جو پریمیم ویریئنٹ ہے نا, بتاتا ہوں ابھی سر. پریمیم کے ویریئنٹ کے اندر ہم 2 ریویژن دیں گے, باقی میں ہم ایک ریویژن دیں گے. اب سب ٹائٹل کا مطلب یہ تھا, میں ریپیٹ کرتا ہوں سوری سب ٹائٹلز کو. سب ٹائٹل کا مطلب ہوتا ہے, یہ دیکھیے میں ویڈیو پلے کی ہے, نیچے ایسا لکھا آ رہا ہے کہ نہیں کچھ. جی سر, یہ جو اٹس کلیئر ٹو ایوری ون دیٹ, ایگزیکٹلی یہ ہے سب ٹائٹل ایڈ کرنا, اس کا بھی بڑا کام ہے. جو اسکرپٹ ہے جو آپ نے اس سے پہلے بتائی ہے وہ بھی یہی نہیں ہے. بیسیکلی سر اسکرپٹ ہوتا ہے جسٹ بولنا, بولتے ہو اور اس کے ریلیٹڈ آپ ویڈیو چلا رہے ہو. لیکن اسکرپٹ رائٹنگ کیا, سوری سب ٹائٹل کیا تھا, وہ بھی میں آپ کو نیکسٹ پیج کے اوپر دکھاتا ہوں. یہ تو اسکرپٹ رائٹنگ کا پیج ہے نا, یہاں پہ لکھا ہوا ہے 8302 ممبر سروس دے رہے ہیں. نیکسٹ میں آپ کو دکھاتا ہوں سب ٹائٹل ایڈ کرنے کا. تو یہاں پہ آ گیا سب ٹائٹلز, آپ دے سکتے ہیں 6219 ممبر یہ ورلڈ وائڈ سروس دے رہے ہیں ویڈیوز کے لیے. آئی ول ایڈ سب ٹائٹلز ٹو ویڈیو ان انگلش, فرینچ, عربک
اینڈ ملٹیپل کیپشن کہ میں آپ کے ویڈیوز میں انگلش، عربی اور فرینچ کے اندر سب ٹائٹل ایڈ کر کے دوں گی آپ کو. نیکسٹ آئی ول میک انگلش اینڈ رشین سب ٹائٹلز اینڈ SRT سارٹ فار اینی ویڈیو کہ میں آپ کے لیے سب ٹائٹل ایڈ کر کے دوں گی آپ کی ویڈیوز میں. اور $10 کا یہ کرتی ہیں. $10 میں آپ ایزیلی 1 گھنٹے کے اندر سب ٹائٹل ایڈ کر سکتے ہیں. اس پہ میں نے بھی کافی کام کیا ہوا سب ٹائٹل ایڈ کرنے کے متعلق نا. تو یہ ہوتا ہے سب ٹائٹل. تو نیکسٹ ہم موو کرتے ہیں. اب آئیڈیا ہوا آپ کو سب ٹائٹل کا؟ جی سر، جی سر. گڈ ہو گیا. تو ریویژن ہم نے پرووائڈ کر دی. اب وہ انہوں نے یہاں پہ بلاک کر دیا کہ آپ نے سورس فائل ڈیلیور کرنی ہی کرنی ہے. پہلے یہ آپشن یہاں پہ لاک نہیں تھے ہوتے، مطلب آپ کی مرضی تھی آپ سورس فائل دیتے ہیں کہ نہیں دیتے. یہاں پہ انہوں نے بائنڈ کر دیا کہ آپ نے سورس فائل بھی دینی ہے انہیں. یو ول ڈیلیور، یہاں پہ دیکھتے ہیں یو ول ڈیلیور دا اوریجنل، یہاں پہ رائٹ سائڈ پہ آ رہا ہے یو ول ڈیلیور دا اوریجنل پروجیکٹ فائل سو دیٹ بائر کین میک چینجز ٹو دا ویڈیو ان فیوچر. وہ کہہ رہے ہیں یہاں پہ ہم آپ کو بائنڈ کرتے ہیں، آپ نے سورس فائل بھی دینے ہیں، تھم نیل بھی دینے ہیں اور کلر گریڈینٹ بھی دینے ہیں ان کو ویڈیو کے اندر. تو یہاں پہ ہم کچھ بھی چینجنگ نہیں کر سکتے، یہاں پہ ہم بائنڈ ہے، ہم نے کر کے دینا ہی دینا ہے. اوکے ہو گیا. نیکسٹ وہ کہتا ہے کیا آپ اس کے اندر پریمیم چیزیں بھی دیں گے؟ ابھی آپ کو یہ چیزیں سمجھ نہیں آئیں گی، اس کو ابھی آپ اسکپ کریں. اگر آپ کو اس کے ریلیٹڈ کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ مجھے ویڈیو میں یوٹیوب ویڈیو پہ کمنٹ کر سکتے ہیں. تو میں آپ کو پروفیشنل وے میں گائڈ کروں گا کہ جو شٹر اسٹاک میڈیا ہوتا ہے اس کا کیا میننگ ہے اس گیک کریشن کے حوالے سے. تو ابھی میں اس کو اسکپ کر رہا ہوں، آپ کو میں یوٹیوب میں کمنٹس کے ذریعے اس کو گائڈ کروں گا. اگر آپ میں سے کسی میں سر سورس فائل کیا؟ سورس فائل کا مطلب یہ ہے، میں آپ کو گائڈ کرتا ہوں. تو آپ نے اچھا کویشچن ریز کیا، میں آپ کو ابھی گائڈ کرتا ہوں یہاں پہ سورس فائل کے متعلق. مثال کے طور پہ یہاں پہ میں ایک سافٹ ویئر اوپن کرتا ہوں کمٹیشیا. یہاں پہ تو اویلیبل ہی نہیں ہے میرے پاس، ابھی موجود ہونا تو چاہیے تھا ڈیسک ٹاپ پہ. یہ اوپن ہو گیا. تو بیسیکلی جب آپ اس سافٹ ویئر کے اندر کچھ چیزوں پہ کچھ ویڈیوز پہ ایڈیٹنگ کریں گے تو آپ لوگوں نے وہ سورس فائل بھی جنریٹ کر کے کلائنٹ کو دینی ہے تاکہ وہ ان فیوچر ویڈیو ایڈیٹنگ خود سے بھی کر سکے اور آپ کو بار بار تنگ نہ کرے. ٹھیک ہے. اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ ویڈیوز پہ کمنٹ کر سکتے ہیں، تو ہم آپ کو کمنٹ میں پراپر گائڈ کریں گے. بیسیکلی اس ویڈیو کو میں اس طریقے سے بھی کریٹ کر رہا ہوں کہ اس ویڈیو کو میں نے فیوچر میں یوٹیوب پہ بھی اپلوڈ کرنا ہے اور آپ لوگوں سے بھی شیئر کروں گا. اور باقی جو ہم پروفیشنل وے میں ویڈیو ایڈیٹنگ کا کورس ورکنگ کر رہے ہیں اور یوٹیوب پہ ہمارا کافی اس کا کانٹینٹ اپلوڈ ہو چکا ہے، اس کے ریلیٹڈ یہ ویڈیو سیریز بھی ہوگی. تو اس سینس میں اس چیز کو ریپیٹ. تو اب ہم اگین موو کرتے ہیں اپنے تھمبنیل کا. آپ کو اچھے سے آئیڈیا ہوتا ہے کہ جو ہم یوٹیوب کے اوپر ویڈیو کے فرنٹ پہ لگاتے ہیں اس کو تھمبنیل کہتے ہیں. تو شٹر اسٹاک میڈیا کے متعلق آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ نے کمنٹ کے ذریعے ہم سے گائیڈنس لینی ہے تاکہ ہم آپ کو یوٹیوب کے اوپر ہی گائیڈ کر سکیں. ابھی اس کو آپ نے اسکپ ہی کرنا ہے، یہ اتنا ضروری پارٹ نہیں ہے. ابھی یہاں پہ ایکسٹرا چیزیں بھی ابھی ہم نے کوئی بھی پرووائڈ نہیں کرنی، اس کو بھی اسکپ کیجئے. اس کے ریلیٹڈ بھی کوئی کیوری یا بہام ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اس کا جسٹ میں لائٹ سا بتاتا ہوں آپ کو. اگر کوئی کلائنٹ کہے کہ آپ جو آرڈر 24 گھنٹوں میں دیتے ہیں مجھے وہ آرڈر 2 گھنٹوں میں چاہیے، جب کلائنٹ اپنی ڈیمانڈ زیادہ کرتا ہے، جلدی مانگتا ہے کوئی چیز، تو ہم کہتے ہیں کہ آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے، ہم آپ کو یہ سروس 2 گھنٹوں کے اندر دیں گے. لیکن جہاں ہم آپ سے $10 لیتے تھے وہاں پہ ہم آپ سے $20 لیں گے جلدی کام کر کے دینے کے. کیونکہ ہم آپ کو باقی کلائنٹس کے کام روک کے جلد کام کر کے دے رہے ہیں، تو اس کے بدلے ہم آپ سے پیسے لیں گے. میں یہاں پہ ان چیزوں کو بھی اسکپ کر رہا ہوں، تو آپ لوگ اس میں کمنٹ کے ذریعے رہنمائی لے سکتے ہیں ہمارے سے. ان سب چیزوں کو ابھی نہیں کر رہے، یہ اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے ابھی ہمارے. میں سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کرتا ہوں. ہاں سوری، پرائزز ہماری رہتی تھی وہ ایڈ کر لیتے ہیں. یہاں پہ جو ہماری 2 منٹ کی ویڈیو تھی اس کا ہم لیتے ہیں یہاں پہ $5، سوری $10 کر لیتے ہیں، 5 بہت زیادہ کم ہو جائیں گے. تو یہاں پہ ہم کرتے ہیں $25 اور یہاں پہ ہم کرتے ہیں، دیکھیں جیسے جیسے ویڈیو کی لینتھ بڑھ رہی ہے ہم اپنی پرائزز تو بڑھا رہے ہیں لیکن اس کی ریشو تھوڑی کم کر رہے ہیں. 2 منٹ کی ویڈیو کے $10 لے رہے ہیں. اس کے علاوہ ہماری ویڈیو کی لینتھ دوسری کی تھی 5 منٹ، تو اس کی $25 ہے، اور جو 10 منٹس کی تھی اس کے $40 ہے.
تو سوری یہاں پہ کچھ چیزیں امپورٹنٹ ہے، وہ کہہ رہے ہیں آپ نے ایڈ کرنی ہی کرنی ہے، تو ان کو ہم انٹک کرتے ہیں ایکسٹراز کے اندر، انٹک کرتے ہیں کہ ہم نے ابھی کوئی بھی ایکسٹرا چیز ڈیلیور نہیں کرنی کلائنٹ کو. سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کرتے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا اوور ویو بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے، جہاں پہ ہم نے جرنل بتایا کہ ہم نے کس ڈومین کے اندر کس کیٹیگری کی ویڈیو ایڈٹ کرنی ہے، وہ بھی اوکے ہو گیا. پرائزنگ بھی ہم نے سیٹ کر لی. نیکسٹ آ گیا ڈسکرپشن اینڈ ایف اے کیوز، کہ آپ کی ویڈیو، آپ کی یہ جو گیگ ہے اس کا مین آبجیکٹو کیا ہے. تو یہ بھی ہم کسی سے آئیڈیا لے لیتے ہیں، نہیں تو ہم خود سے ہی جنریٹ کر لیں گے، نو پرابلم. تو یہاں پہ ہم چیٹ جی پی ٹی کی مدد لیتے ہیں، اس کی مدد سے بھی کر لیتے ہیں. یہاں پہ ہم ری لوڈ کرتے ہیں چیٹ جی پی ٹی کو. یہاں پہ لکھتے ہیں ہم گیگ اباؤٹ سیکشن فار ویڈیو ایڈیٹنگ کی. یہاں پہ لکھیے انٹر کرتے ہیں. یہاں پہ آ گیا، دیکھیں کتنے افیکٹو وے میں چیٹ جی پی ٹی ہمیں ہیلپ کر رہی ہے ویڈیو ایڈیٹنگ کا اباؤٹ سیکشن لکھنے میں. تو آئی تھنک آپ بھی چیٹ جی پی ٹی کی مدد سے بہت افیکٹو وے میں کوئی بھی اباؤٹ سیکشن کسی بھی طرح کا، اس چیٹ جی پی ٹی یہ اتنی پاورفل ہے، آپ لائف کے کسی بھی اسپیکٹ کے متعلق یہاں سے انفارمیشن گین کر سکتے ہیں، اور آپ کو پروفیشنل وے میں ہی اچھا گائڈ کرے گی. کوئی ٹیسٹ ہو سکتا ہے، کوئی ایگزام ہو سکتا ہے، کوئی بلاگ ہو سکتا ہے، کوئی آرٹیکل ہو سکتا ہے، کوئی بک ہو سکتی ہے، ہسٹری کی کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، وہ آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں. کوئی میتھ کا پرابلم ہو سکتا ہے، کوئی فزکس کی پرابلم ہو سکتی ہے، کوئی کمپیوٹر کا کمپلیکس الگوریتھم ہو سکتا ہے، وہ بھی آپ یہاں سے رن میں ہی لے سکتے ہیں. تو یہاں سے ہم گیگ کو کاپی کرتے ہیں. ایکسکیوز می سر. جی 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 اسد. سر جیسے ہم اس میں اسکرپٹ ایڈ کرتے ہیں ویڈیو، جیسے آپ پہلے بتا رہے تھے، وہ بھی ہم چیٹ جی پی ٹی سے لے سکتے ہیں، چیٹ جی پی ٹی سے؟ جی بالکل لے سکتے ہیں. چیٹ جی پی ٹی سے آپ کسی بھی ٹائپ کا کانٹینٹ جنریٹ کر سکتے ہیں. تو ابھی آپ کے سامنے میں نے چیٹ جی پی ٹی سے جنریٹ کیا تھا، اور یہاں پہ پیسٹ کرتا ہوں، کنٹرول وی کیا. لینتھ ہماری 1200 سے کم ہونی چاہیے تھی، تو یہاں پہ 1200 سے کم ہی ہے. یہاں پہ آپ کمپیٹیٹرز کی گیگ سے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں. تو یہاں پہ میں لکھتا ہوں ہائی مائی نیم از شہریار، جو بھی ہے وہ ہم یہاں پہ ایڈ کرتے ہیں. یہاں پہ لکھتا ہوں کہ میں شہریار پروفیشنل ویڈیو ایڈیٹر ہوں، ایڈٹ ود نمبر آف ایئرس. کہ آپ کتنے سال کا آپ کو ایکسپیرینس ہے ویڈیو ایڈیٹنگ کے حوالے سے. میں کہتا ہوں مجھے لاسٹ 3 ایئر کا ویڈیو ایڈیٹنگ کے لاسٹ ایکسپیرینس ہے، کہ میں اس ڈومین میں اس کوالٹی کی ویڈیوز ایڈٹ کرتا ہوں، فوٹیج بھی، میوزک بھی، افیکٹس بھی ایڈ کرتا ہوں. بڑا پروفیشنل وے میں اس نے اسکرپٹ لکھ کے میں دیا ہے اباؤٹ ویڈیو ایڈیٹنگ کے. تو آپ اس کو ایک دفعہ ریڈ کر لیجئے گا. تو ہمارا اباؤٹ سیکشن بھی ہو چکا ہے. نیکسٹ اب ہم موو کرتے ہیں ایف اے کیوز کے متعلق. ایف اے کیوز کا مطلب ہوتا ہے اگر کوئی کلائنٹ آپ کی. جی جی میم. سر یہ اس میں تو نہیں آ جائے گا جیسے ہم کاپی کر کے لکھ رہے ہیں، ہمیں اپنے ورڈز میں نہیں لکھنا یہ؟ بیسیکلی دیکھیں اس میں یہاں تو پہ دو چیزیں ہیں. میں نے آپ کو جسٹ آئیڈیاز دینے ہیں. دیکھیں اگین کہتا ہوں کہ آپ نے کریٹیوٹی خود لے کے آنی ہے. اب آپ کتنا اچھا اسکرپٹ لکھتی ہیں اپنے لیے، وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ میں نے چیٹ جی پی ٹی سے لیا ہے، اس کو مزید انہینس کرنے کی ضرورت ہے، لیکن میں نے آپ کو آئیڈیا دیا ہے کہ گیگ کی ڈسکرپشن میں آپ نے کیا چیز ایڈ کرنی ہے اور اس میں کیا آتا ہے. میں آپ کو لم سم کر کے اگر بتاؤں تو اس گیگ کی ڈسکرپشن میں جو میں نے لکھا ہے ابھی تک یہ کہ میرا نام محمد شہریار ہے، 3 سال کا میرا ویڈیو ایڈیٹنگ میں ایکسپیرینس ہے. میں ویڈیو ایڈیٹنگ اس ڈومین میں کرتا ہوں، یوٹیوب کے لیے کرتا ہوں، سوشل میڈیا کے لیے کرتا ہوں، کس کیٹیگری کی کرتا ہوں. میں کوکنگ کی کرتا ہوں، ہیلتھ کی کرتا ہوں، فٹنس کی کرتا ہوں، اس کے علاوہ میڈیکل کی کرتا ہوں. یہ ہو گیا. اس کے علاوہ میں نے 1000 سے زیادہ کلائنٹس کو کام کر کے دیا ہوا ہے، میرے اتنے ہیپی کلائنٹس ہیں. اس کے علاوہ میں کن برانڈ کے ساتھ کام کرتا ہوں، مارکیٹنگ کا میرا کتنا ایکسپیرینس ہے، کہ میں نے فیلڈ میں کتنے سال کام کیا ہے ایز اے ویڈیو ایڈیٹر. یہ چیزیں میں نے آپ کو جرنل بتائی ہیں، آپ نے ساری کی ساری خود سے لکھ کے پروفیشنل وے میں اپنی گیگ کے اباؤٹ سیکشن میں ایڈ کرنی ہے. تو اب آئی تھنک آپ کو آئیڈیا تو ہو چکا ہے ہم نے کیا لکھنا گیگ کے اباؤٹ میں. تو اب ہم موو کرتے ہیں نیکسٹ. اپنی گیگ کے ایڈ کرنے ہیں. ایف اے کیوز کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کلائنٹ آپ کی اگر گیگ کے اوپر آتا ہے
تو اس کے ذہن میں جو بیسک کویسچن ہوتے ہیں نا وہ آپ کی گیگ کے اوپر آ کے FAQs کو پڑھ کے ہی اس کو کور ہو جائے. اکثر آپ دیکھتے نہیں ہیں کسی بھی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینے کے لیے ان کے پمفلٹ ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہیں, کسی بھی شاپ کے حوالے سے پمفلٹ ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہیں کہ ہماری شاپ کس جگہ پہ ہے, ہم کتنے کا آرڈر دیتے ہیں. اگر آپ فوڈ پانڈا کے لحاظ سے دیکھ لیں, سوری کسی ریسٹورینٹ کی, ان کا وہ ایک مینیو باہر ہوتا ہے جہاں پہ پرائسز لکھی ہوتی ہیں. تو سیم FAQs کا مطلب ہوتا ہے کہ ہماری گیگ کے اندر ہم کیا کیا سروسز دیں گے, آپ کے جتنے کویسچن ہیں یہاں پہ ہم آپ کو الیبوریٹ کر دیں گے. تو ہم کسی کمپیٹیٹر کی گیگ سے جا کے آئیڈیا دیکھ لیتے ہیں. تو یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں FAQ میں لکھا ہوا انہوں نے ہاؤ ڈو آئی سینڈ مائی فائلز, تو اس کو کاپی کرتے ہیں, یہاں پہ ہم FAQs کو ایڈ کرتے ہیں. یہاں پہ پہلے نمبر پہ میں اپنا کسٹم ایڈ کرتا ہوں کویسچن, ہاؤ وی کین انیشیٹ آور ورک, کہ ہم کس طریقے سے اپنا ورک انیشیٹ کر سکتے ہیں. میں یہاں پہ کرتا ہوں جسٹ شیئر یور اسکرپٹ, کہ آپ نے جسٹ اسکرپٹ شیئر کرنا ہے. تو یہ میں نے ایڈ کیا FAQs, ایک FAQ ایڈ ہو چکا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اس کی آپشن آ چکا ہے. تو ایک اور FAQ ایڈ کرتے ہیں یہاں پہ ہم, کین یو ورک لانگ ٹائم فار مائی یوٹیوب چینل, کہ کیا آپ میرے یوٹیوب چینل کے لیے کام کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ میں لکھتا ہوں یس میں آئی ول ورک, کہ میں آپ کے لیے کام کروں گا. ایک FAQ ایڈ ہو گیا. نیکسٹ مزید ایڈ کرتے ہیں ہم. کے علاوہ یہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ آپ ہمیں ویڈیو ہمارا آرڈر ڈیلیور کرنے کے بعد سپورٹ پرووائڈ کریں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا آپ آرڈر ڈیلیور کرنے کے بعد ہمیں رہنمائی کرتے رہیں گے ود ان ٹائم. تو یس, یہاں پہ لکھتا ہوں آئی ول اپ ٹو 1 month, کہ میں آپ کو 1 month تک رہنمائی کرتا رہوں گا. کیا آپ کا جو آرڈر ہے اس کو ڈیلیور کرنے کے 1 month تک میں آپ کو رہنمائی کرتا رہوں گا. جسٹ 3 ہی FAQ, آپ لوگوں نے اس پہ مزید ورکنگ خود کرنی ہے. میں اس کو اپڈیٹ کیا, میں نے سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کیا اور فردر موو کرتے ہیں اب ہم. تو یہاں پہ ریکوائرمنٹس آتی ہے, دیکھیں ایک ہوتا ہے FAQs اور ایک ہوتا ہے کویسچننگ. FAQs کا مطلب جو پبلکلی ڈسپلے ہوتا ہے آپ کے گیگ کے نیچے, کہ کوئی بھی ممبر آتا ہے ان کو پڑھتا ہے اور سمجھ جاتا ہے. ایک ہوتا ہے جب کسی بندے نے آپ کے ساتھ آرڈر کو انیشیٹ کرنا ہے تو اسے تب بھی 1 سے 2 کویسچن ڈسپلے ہونے چاہیے تاکہ وہ آرڈر کس طریقے سے انیشیٹ کرے. تو یہاں پہ فائبر نے کچھ چیزیں اپڈیٹ کی ہے. کچھ کویسچن وہ خود سے ایڈ کر دیتا ہے fiverr.com, اور کچھ کویسچن وہ کہتا ہے آپ نے ضرور ایڈ کرنا ہے. یہاں پہ میں لکھ دیتا ہوں, ایک کویسچن ہی ایڈ کرتا ہوں. یہاں پہ میں لکھا ہاؤ وی کین اسٹارٹ آرڈر, تو اس کا آنسر بھی لکھتے ہیں جسٹ شیئر یور ویڈیو اسکرپٹ, کیا آپ نے جسٹ اپنی ویڈیو کا اسکرپٹ شیئر کرنا ہے اور ہم اس پہ ورکنگ اسٹارٹ کر دیں گے. تو یہاں پہ 2 چیزیں ہیں, آپ کی گیگ کے ریلیٹڈ FAQs, دوسرا آپ کی گیگ کے ریلیٹڈ کویسچننگ. یہاں پہ کوئی کنفیوژن ڈاؤٹ یا بہام ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اس کو میں ایڈ کر رہا ہوں. تو اگین میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ FAQs کا مطلب جو آپ کے گیگ کے اوپر پبلکلی ڈسپلے ہوتا ہے. تو یہاں پہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں اس ممبر کے FAQs. اور جو کویسچننگ ہوتی ہے وہ آرڈر کو انیشیٹ کرتے وقت ہائڈ ہوتی ہے, کسی تھرڈ بندے کو نہیں پتا ہوتا. جسٹ جس بندے نے آپ کو آرڈر دینا ہے اسے پتا ہے, یا جو آرڈر انیشیٹ کر رہا ہے, ایک آپ ہیں اور ایک آپ کا کلائنٹ ہے, ان کے درمیان ہی وہ پرائیویٹ ہوتی ہیں چیزیں. تو کچھ کویسچن fiverr.com خود سے ایڈ کر دیتا ہے, جیسا کہ ایک کویسچن ایڈ کیا ہے, از دس آرڈر فار پرسنل یوز, بزنس یوز اور سائڈ پروجیکٹ. تو یہ وہ کویسچن ہے جو کلائنٹ آپ کو بتائے گا کہ یہ میرا پرسنل ہے, بزنس کے لیے یا سائڈ پروجیکٹ ہے. تو ہم نے ایک کویسچن ایڈ کیا تھا کہ ہاؤ وی کین اسٹارٹ آرڈر. تو ہم نے لکھا ہے کہ جسٹ اپنے اسکرپٹ پرووائڈ کرنا ہے اور ہم اس پہ ویڈیو ایڈیٹنگ اسٹارٹ کر دیں گے.
सेव चेंजिंग करते हैं और कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आ गई है। अब ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब हमने अपनी गिग को पब्लिश करना है तो उसकी कुछ डिस्प्ले भी दिखाना है, उसकी कोई पिक भी ऐड करनी है। जैसे कि इन तमाम मेंबर्स ने, अगर मैं यहाँ पे वीडियो एडिटिंग की लिखी थी तो यहाँ पे आए थे मेंबर 43,818 मेंबर्स ने काम किया हुआ था। तो इन सब मेंबर्स ने अपने, कुछ मेंबर्स ने वीडियो लगाई हुई है, कुछ मेंबर्स ने यहाँ पे तस्वीरें लगाई हुई हैं। ठीक हो गया। तो इन तस्वीरों को, इन वीडियोस को आपने अपनी गिग की गैलरी में लगाना है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है। यहाँ पे हमने गिग का फाइनल वर्जन है, जस्ट उसके बाद हमने पब्लिश करना है। गिग को पब्लिश करने के लिए यहाँ पे आप अपना एक वीडियो ऐड डालेंगे 20-30 सेकंड का, जिसके अंदर आप बताएंगे कि आपकी ये गिग किस डोमेन की है, क्या काम करती है और आप किस टाइप की सर्विस यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आप कम अज़ कम एक इमेज भी ऐड करेंगे। तो आज की वीडियो थोड़ी लेंथी हो रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई मसला नहीं है। हम अब कैनवा पे जाके एक वीडियो एडिटिंग का थंबनेल बना के ऐड करते हैं। यहाँ पे हम मूव करते हैं canva.com पे और यहाँ पे हम सर्च करते हैं, थंबनेल लिखते हैं, यूट्यूब थंबनेल लिख के एंटर किया। तो तमाम मेंबर से रिक्वेस्ट है यहाँ पे ज़रूर फोकस कीजिएगा, ये वो मेन पॉइंट्स हैं जहाँ पे बच्चे गलती करते हैं और उनकी गिग रिजेक्ट हो जाती है। तो यहाँ पे मैं जो सूटेबल लगती है हम उसको यहाँ पे पिक करते हैं। यहाँ पे मल्टीपल टाइप्स के टेम्पलेट्स अवेलेबल हैं, जो हमें सूटेबल लगेगा हम उसको यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हम यूज़ करते हैं ये वाला यूज़ कर लेते हैं, इस टेम्पलेट को, इसको कस्टमाइज करते हैं। तो नेचुरली हमें मिला भी वीडियो एडिटिंग का ही थंबनेल है, हम इसको एडिट करते हैं और इस पर वर्किंग करते हैं। तो यहाँ पे हम लिखते हैं प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग, ये लिखा हमने। उसके बाद यहाँ पे हम लिख देते हैं 3 ईयर एक्सपीरियंस। सर यस फाइबर पर साइज कौन सा होगा उसका? साइज क्या होगा, बेसिकली जो यूट्यूब वीडियो का थंबनेल होता है ना, उसी डायमेंशन के अंदर फाइबर के ऊपर भी सपोर्ट होती है। मैं अभी अपलोड करके भी आपको दिखाता हूँ, जस्ट वेट कीजिए 2 से 5 मिनट का। तो 3 ईयर एक्सपीरियंस लिखा। ठीक है, इस पर जितना भी रंग डाल सकते हैं ना आपने, वो डालना है आपने, जितना अच्छा बना सकते हैं आपने डालना है। यहाँ पे हम लिखते हैं प्रो वीडियो एडिटिंग, प्रो का मतलब एक्सपर्ट, प्रो वीडियो एडिटिंग। यहाँ पे सब्सक्राइब को हम लेते हैं, यहाँ पे लिखते हैं ऑर्डर नो किया। इसका कलर कॉम्बिनेशन थोड़ा चेंज करते हैं हम। यहाँ पे मैं आपको जस्ट लाइट सा इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ कैनवा के एडिटिंग टूल का, कि कैनवा को आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली कैनवा के रिलेटेड हमारा प्रॉपर कोर्स अपलोड है यूट्यूब चैनल पे और 20-30 हज़ार लोगों ने उससे फ़ायदा उठाया है और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स हमें आया है कैनवा के कोर्स के रिलेटेड। तो इसका कलर हम शॉकिंग कलर डालते हैं, येलो डाल लेते हैं कलर। जस्ट आपको सिखाना मकसद है, यहाँ पे इम्प्रूवमेंट आपने खुद लानी है। टेक्स्ट कलर भी हम चेंज कर लेते हैं, टेक्स्ट कलर हम करते हैं ब्लैक और इसका स्टाइल करते हैं बोल्ड किया। उसके अलावा बेल का जो आइकन था उसको भी हम करते हैं। कैनवा को यूज करते हुए, एक्सक्यूज मी सर, जी सर कैनवा को यूज करते हुए ना इमेज या प्रेजेंटेशन जो बनाई थी उनको डाउनलोड करते हुए बहुत इशू आते हैं, वो नहीं एक्सेस नहीं देता हमें डाउनलोड करने की। बेसिकली मैं यही कहना चाहता था कि हमने आपसे कहा था ना कि कुछ कोर्सेज हम मॉड्यूल पेड हैं, तो कैनवा का प्रो अकाउंट इंशाल्लाह हम आपको शेयर करेंगे। देखिए कल हमारा एक कोर्स वाइंड अप हो रहा है, नेक्स्ट जो कैंडिडेट्स विलिंग होंगे हमारा नेक्स्ट कोर्स कंटिन्यू करने के लिए, उन्हें हम कैनवा का प्रो अकाउंट की एक्सेस भी देंगे जो कि पेड होता है। तो ये मैं पेड अकाउंट ही यूज़ कर रहा हूँ इस वक्त। तो यहाँ पे ऑर्डर नो लिखा है मैंने, प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग लिखा है यहाँ पे मैंने, और इसके अलावा आप कुछ भी एडिटिंग करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कटिंग का आइकन भी डाल देता हूँ, वीडियो एडिटिंग का आइकन। तो यहाँ पे हम वीडियो एडिटिंग के अंदर जाते हैं। याद रखिए जितने भी ग्राफिक्स होते हैं वो एलिमेंट्स के टैब में अवेलेबल होते हैं। यहाँ से हम लेते हैं वीडियो एडिटिंग के लिए आइकन्स, कौन सा अच्छा लग रहा है हमें, ये वाला ले लेते हैं। इसको हम छोटा सा करके ना इसको एडजस्ट करते हैं।
اور اس کو ہم ایڈجسٹ کر لیتے ہیں ان کی اسکرین پہ یہاں پہ. تو آئی تھنک کتنا اٹریکٹیو لگ رہا ہے. مجھے پرسنلی یہ بہت ہی اچھا لگ رہا ہے کہ کہاں پہ ایڈجسٹ ہم نے کیا ہے. ہم نے یوزر کے ڈسپلے پہ کیا ہے کہ جو ممبر ویڈیو ایڈٹ کر رہا ہے ان کے جو سسٹم پہ چیز اوپن ہے وہ بھی ویڈیو ایڈیٹنگ کے ریلیٹڈ ہی ہے. اگر آپ نے اس کا کلر کمبینیشن چینج کرنا ہے تو وہ بھی ہم کلر کمبینیشن چینج کر لیتے ہیں. اس کا کرتے ہیں یلو. دیکھیے ویڈیو ایڈیٹنگ کے لیے آپ کے کلر کمبینیشن شاکنگ ہونے چاہیے, اٹریکٹیو ہونے چاہیے, جو ڈسپلے پہ آپ کو دور سے نظر آئیں. تو یہ کیا ہم نے. اس کے علاوہ ہم آئی تھنک کافی اچھا بن چکا ہے. مزید ہے یہاں پہ ہم اپنا نیم بھی ایڈ کر لیتے ہیں. تو اس کو میں کاپی کرتا ہوں جسٹ. سر ایک بات پوچھنی. جی جی پوچھیے. کنٹرول سی کنٹرول وی کیا میں نے. جیسے آپ نے یہ بنایا ہے یہ یعنی کہ بڑا پیارا پروفیشنل بنا ہے, اس سے ملتا جلتا یہ کسی اور کا بھی ہو سکتا ہے. ایگزیکٹلی ہو سکتا ہے, لیکن اس میں آپ کی کریٹیوٹی نظر آنی چاہیے. اب آپ کو ایک مزے کی چیز دکھاؤں میں. یہ سب بندے یہ دیکھ رہے ہیں, سب اسٹوڈنٹ یہ دیکھ رہے ہیں سامنے یلو والا. اسد آپ دیکھ رہے ہیں. جی سر, یہ جس پہ دی 5 بیسٹ لکھا ہوا ہے. جی جی ابھی آپ کو میں ایک چیز دکھاتا ہوں. تو یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے وہی یلو والا. اسد آپ کو ویزیبل ہے. ہاں جی, بیک گراؤنڈ جو ہے وہ یلو یہ میں نے وہیں سے یوز کیا ہوا ہے. تو میں اپنے جتنے بھی تھامبنیل ہوتا ہے وہ کینوا کے اوپر ہی ڈیزائن کرتا ہوں, وہیں سے ہی کنسیپٹ لیتا ہوں. اور ایک جو پروفیشنل ویڈیو ایڈیٹر یا گرافک ڈیزائنر ہوتا ہے نا, وہ 8-10 تھامبنیل کو رکھتا ہے سامنے, اس میں سے بیسٹ چیزیں پک کر کے ایک تھامبنیل ڈیزائن کرتا ہے. تو میں بھی چھوٹا سا ویڈیو ایڈیٹر ہوں, گرافک ڈیزائنر ہوں, چھوٹا تھا. تو میں بھی ملٹیپل جگہ سے آئیڈیاز لے کے ایک تھامبنیل ڈیزائن کرتا ہوں. یہ بھی آپ لوگوں کے لیے جسٹ شارٹ ٹائم کے اندر ایک تھامبنیل ڈیزائن کر رہا ہوں. اس کو میں نے ایڈٹ کر لیا ہے, فائنلائز کر لیا ہے. اس کا نام کرتا ہوں یہاں پہ میں ویڈیو ایڈیٹنگ گیگ فائیور گیگ. ویڈیو ایڈیٹنگ فائیور گیگ. اوکے اوکے انٹر کیا میں نے. مزید کسٹمائزیشن کرنی ہے تو آپ نے کرنی ہے. میں یہ اپنے اسٹوڈنٹ سے کہتا ہوں کہ آپ لوگوں میں مجھ سے زیادہ ہنر ہے, زیادہ ٹیلنٹ ہے. جسٹ آپ لوگوں کو گائیڈ لائنس کی ضرورت ہے. آپ گائیڈ مطلب رہنمائی لے کے مجھ سے بہتر کام کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ میرے سے زیادہ ویڈیو ایڈیٹنگ کریں گے, میرے سے زیادہ بہتر وے میں آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کریں گے, مجھ سے بہتر آپ باقی معاملات کو بھی ہینڈل کریں گے فائیور freelancer.guru.com کے اوپر انشاءاللہ. تو شیئر پہ کلک کرتے ہیں ہم. شیئر پہ کلک کرنے کے بعد ہم ڈاؤن لوڈ پہ کلک کرتے ہیں. یہاں پہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے, آپ اس کو ملٹیپل ویریئنٹ میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. JPG فائل میں, PNG فائل میں, PDF ویریئنٹ میں, PDF پرنٹ کے اندر, SVG فائل, MP4 ویریئنٹ کے اندر. اگر آپ نے ویڈیو کرنا ہے تو یہاں سے آپ ویڈیو فارمیٹ میں بھی کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ ہم PNG رکھیں گے. اس کے علاوہ یہاں سے ہم اس کو ڈاؤن لوڈ پہ کلک کر دیں گے. تو ود ان فیو سیکنڈ کے اندر ہمارا تھمبنیل ڈاؤن لوڈ ہوا اور یہ ہمارے سسٹم کے اوپر ڈسپلے میں آ چکا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے سسٹم میں یہ ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے. کتنا اٹریکٹیو لگ رہا ہے. پرسنلی نیچرلی مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے کہ اتنا اچھا کریٹ ہم نے ود ان فیو منٹس کے اندر کر لیا ہے. تو جسٹ اب ہم اس کو کلوز کرتے ہیں اور اس کو اپنے سسٹم میں اپنی گیگ پہ اپلوڈ کرتے ہیں. میں آپ کو ڈاؤن لوڈ میں بھی دکھا دیتا ہوں. یہ ڈاؤن لوڈ میں پڑا ہوا ہے. اوکے ہو گیا. تو نیکسٹ اب ہم موو کرتے ہیں اپنی گیگ کی طرف. یہاں پہ ہم کلک کریں گے امیج کے اوپر. یہ ہمارا وہ ڈیش بورڈ آ گیا fiverr.com کا, جہاں پہ ہم اپنی گیگ کو پروفیشنل وے میں کریٹ کر رہے تھے. ٹھیک کیا میں نے کلک. ڈاؤن لوڈز میں جاتے ہیں ہم. یہاں پہ ہم جاتے ہیں ویڈیو ایڈیٹنگ فائیور گیگ پہ. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ویزیبل ہو چکا ہے. یہاں پہ دو چیزیں ہیں, ویڈیو اونلی ون. مینڈیٹری نہ ہو, بس میں دعا کر رہا ہوں کہ فائیور دیکھے, فائیور کے اوپر نا 80 to 90% جو آپ ورکنگ کرتے ہیں, اسکل سیل کرتے ہیں, اس کے لیے ویڈیو کی کوئی شرط نہیں ہوتی. مجھے ڈاؤٹ ہے کہ ویڈیو ایڈیٹنگ کے لیے وہ شرط نہ لگا دے کہ ویڈیو بھی اپلوڈ کریں. عموماً ہوتی کوئی شرط نہیں ہے. تو ہم اس کو سیو اینڈ فائنل کرتے ہیں. بہتر اور ریکمینڈیڈ وے ہے کہ آپ نے کم از کم 3 یہاں پہ گیگز تھمبنیل ایڈ کرنے ہیں ویڈیو ایڈیٹنگ کے حوالے سے. یہاں پہ ٹائم شارٹیج کی وجہ سے جسٹ میں ایک ہی ایڈ کر رہا ہوں اور اس کی بیس پہ ہم فائنل سبمٹ کرتے ہیں. سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کیا.
यहाँ पे वो अगेन मैंने जो कहा था खदशात थे, मुझे डाउट था, उन्होंने यहाँ पे बाइंड कर दिया कि आपने वीडियो भी अपलोड करनी है फॉर वीडियो एडिटिंग गिग के लिए, तो नो प्रॉब्लम, अभी हम करते हैं अपलोड। मैं जाता हूँ, अब मैं ज़रा स्पीड में काम करूँगा, तो यहाँ पे मैं जाता हूँ अगेन फाइवर पे, यहाँ पे मैं लिखता हूँ अगेन, मैं जाता हूँ मेन डैशबोर्ड पे फाइवर पे। अब इस पे मैं जस्ट 1 मिनट में करूँगा, आपको समझाऊंगा काम, बल्कि स्पीड में काम ज़्यादा करूँगा। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ वीडियोस के टैब पे। सर देखिए, दुनिया का कोई भी ग्राफिकली काम है ना, मैं आपको रिपीट करता हूँ, थंबनेल डिज़ाइन, टी शर्ट डिज़ाइन, बैनर डिज़ाइन, कप डिज़ाइन, ई बुक डिज़ाइन, बुक कवर डिज़ाइन, उसके अलावा पम्फलेट डिज़ाइन, न्यूज़पेपर डिज़ाइन, उसके अलावा ब्रोशर जिन्हें कहते हैं वो डिज़ाइन कर सकते हैं आप। दुनिया का कोई भी एडिटिंग का काम है ना, आप कैनवा के ऊपर कर सकते हैं। और ये सब चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह हमने फ्री ऑफ कॉस्ट अपने चैनल पे लोगों को सिखा रहे हैं। हाफ से ज़्यादा चीज़ें अपलोड कर चुके हैं, अब रिमेनिंग भी हम इसके रिलेटेड गाइड कर रहे हैं स्टूडेंट्स को वर्ल्ड वाइड। तो वीडियो के ऊपर, हाँ, कैनवा के ऊपर आप बहुत प्रोफेशनल वे में वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हैं, जो कि हम अभी छोटा सा डेमो लेते हैं। वीडियो पे क्लिक करते हैं, और वीडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मल्टीपल वेरिएंट्स हैं, मोबाइल वीडियो, सिंपल वीडियो, फेसबुक वीडियो, इंस्टाग्राम रील, टिकटॉक वीडियो। इसके अलावा आप यहाँ पे यूट्यूब वीडियो भी कर सकते हैं, यूट्यूब वीडियो ऐड भी कर सकते हैं, वीडियो कॉलेज भी कर सकते हैं, लिंक्डइन वीडियो भी कर सकते हैं। तो भी हम जस्ट क्लिक करेंगे सिंपल वीडियो पे क्लिक, तो इस पे क्लिक करने के बाद हमारा यहाँ पे इंटरफेस विजिबल होने लग गया है। हमारा मेन जो वीडियो एडिटिंग का डैशबोर्ड है वो लोड हो चुका है। यहाँ पे भी हम जस्ट सर्च करेंगे और चीज़ें लोड करेंगे। तो जैसा कि अब फाइवर ने शर्त लगा दी है कि आपने वीडियो भी अपलोड करनी है, शॉर्ट छोटी सी 20-25 सेकंड की, वो यहाँ से हम, अगर आपको फाइवर के लिए कैनवा के रिलेटेड कुछ अब हम क्यूरियस क्वेश्चन है, तो आप हमारे चैनल पे विजिट करें और कैनवा का कंप्लीट कोर्स कर सकते हैं। वहाँ पे हमने प्रोफेशनल वे में बहुत ज़्यादा चीज़ें गाइड की हैं। तो यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन है, डिज़ाइन का, एलिमेंट्स का, अपलोड्स का, टेक्स्ट का। तो यहाँ पे नीचे मूव करते हैं हम बॉटम पे, यहाँ पे होगा वीडियो का, वीडियो पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे हम लिखते हैं वीडियो एडिटिंग, ठीक है, एंटर किया। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं इस ऑप्शन को, यहाँ पे करते हैं सेट इमेज बैकग्राउंड, ये हुआ। ये अभी तक हमारा हो गया है तकरीबन 16 सेकंड की। इसको मैं खींच के करता हूँ 6 सेकंड का किया मैंने। एक और क्लिप ऐड करते हैं, नेक्स्ट टाइम वीडियो एडिटिंग के लिहाज से हम करते हैं नेक्स्ट, इन मेंबर्स की ऐड करते हैं क्लिप। ये सेट टू बैकग्राउंड किया मैंने, इसका ड्यूरेशन भी हम करते हैं रिड्यूस। तीसरा भी एक क्लिप ऐड करते हैं, हमने कम से कम 15 से 20 सेकंड की वीडियो बनानी है। तो वीडियो एडिटिंग के लिहाज से हम यहाँ पे एक और ऐड करते हैं स्क्रिप्ट, इस पे भी है, इसको हम स्टार्ट में ले आते हैं। ये कितना अट्रैक्टिव एक वीडियो क्लिप मिला है, इसको मूव करते हैं हम स्टार्ट में यहाँ पे, और इसका लेंथ भी रिड्यूस करते हैं। यहाँ पे एक चीज़ है कि आप जो क्लिप्स होती हैं उनकी ओरिएंटेशन मूव करके एडजस्ट भी कर सकते हैं। साइज किया, सेट टू बैकग्राउंड किया मैंने इसको, ये भी हो गया। तो अब हमारी वीडियो का जो टोटल लेंथ है वो 18 सेकंड हो चुकी है। तो इस पे हम एनिमेशन भी अप्लाई करते हैं, पहले हम प्ले करते हैं इसको। तो मुझे आई थिंक ये भी बहुत ही अच्छा शॉर्ट क्लिप लग रहा है एज कम्पेयर टू थंबनेल। जो थंबनेल बनाया है उससे भी बेहतर हमारी वीडियो शॉर्ट बन चुका है। इस पे जस्ट एनिमेशन लगाते हैं, ट्रांजिशन लगाते हैं, ताकि एक अट्रैक्टिव लुक दे हमारे क्लाइंट्स को, और उनका ट्रस्ट बिल्ड हो कि यार ये बंदा बड़ा प्रोफेशनल वीडियो एडिटर है। तो यहाँ पे मैं एनिमेशन पे जाता हूँ, एनिमेशन पे मैं करता हूँ, इसको करते हैं पार्टी, करते हैं पार्टी पे क्लिक करते हैं। उसके अलावा अप्लाई टू ऑल पेजेस करते हैं और प्ले करके देखते हैं नेक्स्ट क्लिप पे भी अप्लाई होता है कि नहीं। तो एनिमेशन अप्लाई हो रही है, छोटी छोटी ट्रांजिशन ना। तो एनिमेशन अप्लाई करने के बाद आपने अगर कोई चीज़ करनी है, इफेक्ट्स ऐड करने हैं वीडियो एडिटिंग के वाले से, तो यहाँ पे आप मल्टीपल टाइप्स के फिल्टर्स भी अप्लाई कर सकते हैं अपनी वीडियो के ऊपर। एपिक करना है तो वो भी हो गया, देखिए कलर ब्लू कलर हो गया एपिक के अंदर। आप उसकी इंटेंसिटी कम भी कर सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं। तो मैं उसकी इंटेंसिटी को उतना ही आने देता हूँ। उसके अलावा आपने इसको समर करना है तो समराइज भी हो सकता है। आप यहाँ पे
جو گرمی کا افیکٹ ہوتا ہے نا وہ بھی یہاں پہ ویزیبل ہے. تو ملٹیپل ٹائپس کے افیکٹ اپلائی کر سکتے ہیں. میں یہاں پہ ٹائم شارٹیج کی وجہ سے افیکٹس اپلائی نہیں کر رہا, جسٹ میں ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کرتا ہوں. یہاں پہ دیکھیے اپنے کلپ کو اپنا لیبل لگانے کے لیے یہاں پہ میں نیم ایڈ کر لیتا ہوں. یہاں پہ ویڈیو کلپ پہ ایڈ کرتا ہوں. یہاں پہ میں موو کرتا ہوں ایلیمنٹس کے ٹیب میں, یا یہاں پہ ٹیکسٹ کا ٹیب ہے, ٹیکسٹ کے ٹیب میں ایڈ کرتا ہوں. یہاں پہ میں کرتا ہوں ایڈ اے ہیڈنگ پہ, تو ہیڈنگ کو میں کرتا ہوں بڑا. یہاں پہ کرتا ہوں شہریار. کلر کمبینیشن ہم چینج کرتے ہیں, اس کو میں کرتا ہوں یلو. اوکے ہو گیا. شہریار پروفیشنل پرو ویڈیو ڈیٹیل لکھ لیتے ہیں. پرو ویڈیو ڈیٹیل لکھا میں نے. اگر یہ بھی کلر اچھا نہیں لگ رہا تو ہم اس کے اوپر بھی فلٹرز اپلائی کرتے ہیں. افیکٹس میں جاتے ہیں, آؤٹ لائن ڈیفائن کر لیتے ہیں, سپلائز کر لیتے ہیں, فالو کر لیتے ہیں, لفٹ کر لیتے ہیں, شیڈو کر لیتے ہیں. یہاں پہ جو سب سے امیزنگ ہے نا مجھے جو لگتا ہے وہ بیک گراؤنڈ سیٹ کر لیتے ہیں ہم. اوکے ہو گیا. اگر اچھا نہیں لگ رہا تو آپ مزید چینجنگ کر سکتے ہیں. تو میں کلر بیک گراؤنڈ بھی چینج کرتا ہوں. یلو کیا میں نے, نہیں اچھا لگا. گرین کیا میں نے, اور اس کا جو ڈسپلے ہے وہ بھی ہم کم زیادہ کر سکتے ہیں. تو ہم اس کو چینج ہی کر لیتے ہیں. ہم آؤٹ لائن ڈیفائن کرتے ہیں. آؤٹ لائن کے بعد آئی تھنک یہی ٹھیک ہے, ابھی گزارا کرتے ہیں. ہم اس کو یہاں پہ رکھتے ہیں اور اس کے اوپر بھی اینیمیشن اپلائی کرتے ہیں. یہ ہو گیا. وائپ کرتے ہیں, پاپ اپ کرتے ہیں. پاپ اپ ٹھیک ہے. اوکے کیا. یہاں سے ہم کلپ کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں. شیئر پہ کلک کیا میں نے, ڈاؤن لوڈ پہ کلک کیا. تو یہاں پہ کہہ رہا ہے تینوں پیجز کرنے ہیں, تو ہم نے تینوں کلپس کو ایز اے کمبائن کرنا ہے. ڈاؤن لوڈ پہ کلک کیا. تو ود ان فیو سیکنڈس کے اندر یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ڈاؤن لوڈنگ اسٹارٹ ہو چکی ہے. ود ان فیو سیکنڈس کے اندر انٹرنیٹ کی سپیڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہمارا جو شارٹ کلپ ہے ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا. یہاں پہ آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے جسٹ گائڈ کروں گا, اگر آپ کینوا کو ہی سیکھ لیں نا تو آپ مہینے کا منتھلی بیسس پہ 50-60 ہزار روپے ارن کر سکتے ہیں. میرے کچھ اسٹوڈنٹس ہیں جو اتنی اماؤنٹ ارن کر رہے ہیں جسٹ کینوا کے تھرو ہی. تو کلپ جلدی سے ڈاؤن لوڈ ہو جائے. ہمارا آج کا جو سیشن ہے بہت لینتھی ہو رہا ہے. سر کینوا جو آپ بتا رہے ہیں آپ کا یوٹیوب چینل پہ پڑا ہوا ہے کورس, جی جی. تو اس کے بعد ہم جو ہے ایز اے سیلر ہم اس کی علیحدہ گیگ کریٹ کریں گے. جی جی. تو اس میں ہم کس چیز کی یعنی کہ ہم اسکل پرووائڈ کریں گے, ویڈیو ایڈیٹنگ؟ آپ کورس دیکھیں گے نا تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. یوٹیوب پہ ہمارا کورس دیکھیں, آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. تو ہماری ویڈیو ڈاؤن لوڈ ہو چکی ہے, اس کو ہم جسٹ اپلوڈ کرتے ہیں. اگین ہم جاتے ہیں اپنی جو فائبر کی پروفائل تھی وہاں پہ, یہاں پہ ہم اپلوڈ پہ کلک کرتے ہیں اور یہاں پہ ہم جاتے ہیں شہریار پرو ویڈیو ایڈیٹر پہ کلک کیا. تو ہماری ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے اور ایکسیپٹ ہو چکی ہے. اس کے بعد ہم کرتے ہیں یہاں پہ کنفرم کرتے ہیں اور سیو ویڈیو کنٹینیو پہ کلک کرتے ہیں. تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ہمارے جتنے بھی سٹیپس تھے ایک پروفیشنل وے میں فائبر کے اوپر گیگ کریٹ کرنے کے حوالے سے, اس سے بیفور ہم نے پروفیشنل وے میں سیلر اکاؤنٹ کریٹ کیا تھا, وہ بھی ہو چکا تھا. اس کے بعد ہم نے گیگ کے جتنے بھی ٹرمز اینڈ کنڈیشن تھی, جتنے بھی اس کے اسپیکٹس تھے, جتنے بھی اس کے سٹیپس تھے, ان سب سٹیپس کو بہت باریک بینی سے ڈیٹیل سے فالو کیا. اور اب ہم فائنل سٹیج میں آ گئے ہیں. ہماری گیگ فائنل ہو چکی ہے اور اس کو ہم سبمٹ کرتے ہیں. نیو ممبرس کے لیے یہاں پہ ایک آپشن آتا ہے, اگر آپ یو ایس کے ریزیڈنس ہیں کہ یو ایس اے کے اندر رہتے ہیں تو آپ کو ایک ٹیکسٹ فارم فل کرنا پڑتا ہے, جبکہ ہم تو یو ایس اے میں نہیں رہتے. ہمیں نو پہ کلک کرنا ہے اور سبمٹ کر دینا ہے اور ہمارا یہ آپشن کمپلیٹ ہو جائے گا. سیو کیا میں نے, وہ کہہ رہا آپ نے جو ٹیکسٹ فارم تھا فل اپ کر دیا ہے. اوکے ہو گیا. تو نیکسٹ اب ہم موو کرتے ہیں. کانگریچولیشن, وہ کہہ رہا آپ کی پہلی گیگ لائیو ہو چکی ہے. ہم اس کو سبمٹ کریں, ویریفائی نو کرتے ہیں. وہ کہہ رہا ہے ہم یہاں پہ آپ کا فون نمبر بھی ویریفائی کریں گے. اگین یہ کہہ رہا ہوں نیو ممبرس کے لیے یہ کچھ کنڈیشنز ہیں, آپ لوگوں نے اسے فل کرنا ہے. میں یہاں پہ اپنا نمبر ویریفائی کرتا ہوں.
यहाँ पे आप लोगों ने कोड ऐड करना है और आपका काम ओके हो जाएगा। वो कह रहा है आपका फ़ोन नंबर हमने सक्सेसफुली एक्सेप्ट कर लिया है, आप अथेंटिक हैं। उसके अलावा वो कह रहा है सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से आप कुछ क्वेश्चन यहाँ पे ऐड कर ले। इन फ्यूचर अगर आपका अकाउंट बाईपास होता है, कोई हैक करता है, तो आप इन क्वेश्चन के आंसर देके हमारे से रिकवर करवा सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्वेश्चन ऐड कर लेते हैं, व्हाट वाज द नेम ऑफ योर एलिमेंट्री स्कूल। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं स्कूल का नाम क्या था। मैंने जो गाँव का स्कूल था उसका नेम ऐड किया, फिनिश करते हैं। तो अब ये स्कूल का नेम तो मुझे इंशाल्लाह हमेशा याद रहेगा। इन फ्यूचर कभी मुझे ज़रूरत पड़ी अपना अकाउंट रिकवर करने की, तो इस ऑप्शन से हम रिकवर कर सकते हैं इस क्वेश्चन का आंसर दे के। तो पब्लिश गिग पे क्लिक करते हैं, तो देख सकते हैं हमारा जितने भी कंडीशन थी, जितने भी स्टेप्स हमने फॉलो किया और कामयाबी से हमारी गिग लाइव हो चुकी है। डन करते हैं और उसके अपनी गिग को एंजॉय करते हैं। तो जी हाँ नाजरीन, जी हाँ हमारे जो रिस्पेक्टिव व्यूवर्स हैं, हमारी फर्स्ट गिग कामयाबी से अल्लाह पाक की मदद से लाइव हो चुकी है। तो अब मैं आपको इसको लाइव भी दिखाता हूँ। यहाँ पे हम जाते हैं प्रीव्यू के अंदर और आप लोगों को दिखाता हूँ कितनी इफेक्टिव वे में हमारी गिग क्रिएट हो चुकी है अबाउट प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग के। तो देख सकते हैं हमारी गिग यहाँ पे लाइव हो चुकी है। शहरियर नाम है मेरा डिस्प्ले नेम, और जो मेरा यूनिक आइडेंटिफायर है जिसे हैंडलर भी कहते हैं वो शहरियर इजाज 35 है। मेरे जो गिग का टाइटल है ये है, बेसिक प्राइस इतनी है, स्टैंडर्ड के अंदर मैं इतने पैसे लेता हूँ, प्रीमियम में इतने लेता हूँ। और गिग की डिस्क्रिप्शन यहाँ पे मैंने ऐड की है जो चैट जीपीटी से ली थी मैंने, किन किन प्लेटफॉर्म के लिए काम करता हूँ, किस नेचर की मैं वीडियोस एडिट करके देता हूँ वो भी यहाँ पे आ गया, मेरा बायोडाटा भी यहाँ पे आ गया। उसके अलावा नीचे हम जाते हैं तो FAQs भी आ गए हैं, मेरी वीडियोस मेरी गिग के जो रिलेटेड टैग्स थे वो भी आ गए हैं। तो अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ गाइड करूँ कि मौजूदा दौर में मैंने यूट्यूब के ऊपर इतना डिटेल से इतने वेल डिफाइंड स्टेप्स के साथ किसी को भी गाइड करते नहीं देखा। मे बी मैं करेक्ट ना हूँ, मैं मिस्टेक पे हूँ, लेकिन मैंने आप लोगों की रहनुमाई के लिए जितने भी एस्पेक्ट्स थे एक प्रोफेशनल वे में फाइवर के ऊपर अकाउंट क्रिएट करने के हवाले से एक चीज़, दूसरा आप किस तरीके से गिग क्रिएट कर सकते हैं fiverr.com के ऊपर, उन तमाम पहलुओं को मैंने बहुत अच्छे अंदाज में गाइड किया है। अगर आपको मज़ीद को क्यूरी हो तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करें, इंशाल्लाह हम आपको भरपूर गाइड करेंगे, आपकी रहनुमाई करेंगे, आपको मज़ीद लेके चलेंगे। तो इन्हीं अल्फाज के साथ हम अपने सेशन को क्लोज करते हैं। कोई क्यूरी हो तो आप पूछ सकते हैं। हमारा अब जो हमारे इस पेड कोर्स के अंदर मेंबर थे उनसे एक रिक्वेस्ट है, हमारा ये कोर्स वाइंड अप हो चुका है। नेक्स्ट अब हम मार्केटिंग का कोर्स स्टार्ट करेंगे। हमने दुकान तो ओपन कर ली है, कैसे करनी है क्या करनी है ओपन हो चुकी है, अब स्किल की तरफ मूव करेंगे। तो कोई क्यूरी है तो पूछ सकते हैं, नहीं तो हम सेशन को क्लोज करते हैं। सेशन आज बहुत लेंथी हो गया। जी सर इसके रिकॉर्डेड लेक्चर मिल जाएंगे? मिल जाएंगे, अभी मैं वर्किंग कर रहा हूँ, उस पर कुछ टाइम लगेगा। ठीक है, तो हम अब सेशन को मूव करते हैं। जी जी फाइल ये वीडियो मतलब बना के सेंड कैसे करनी है क्लाइंट को? क्लाइंट को देखिए, वो बेसिकली जब ऑर्डर की तरफ जाएंगे ना, हम आप में से इंशाल्लाह दुआ करता हूँ ऑर्डर्स भी मिले आपको तो फिर गाइड करेंगे। जी तो यहाँ पे मैं सेशन के एंड पे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ जिन मेंबर्स ने असाइनमेंट नहीं की, देखिए मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, मुझे 0% भी इश्यूज नहीं है आप लोगों की असाइनमेंट से, ना मुझे कोई इतना बेनिफिट है ना नुकसान है। एट द एंड नुकसान और फ़ायदे आप लोगों के लिए हैं। सीरियस हो करेंगे तो मोस्ट वेलकम, नहीं तो मैं सेशन को लेके चल रहा हूँ, आप लोग नहीं करेंगे सेशन हमारा फिर भी कंप्लीट होना है। ठीक है, तो बेहतर है आप असाइनमेंट्स करें, मैं उसमें करेक्शन करूँ और आप लोगों को अपडेट करूँ। हमारा एक कोर्स कंप्लीट हो चुका है, इसी तरह हमारा सेकंड भी कंप्लीट हो जाएगा, और एट द एंड आप ऐसे ही फिर परेशान रहेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा हमें सेशन का। तो सेशन को थोड़ा सीरियस लें आप लोग। तो सेशन को क्लोज करते हैं, कल इंशाल्लाह हम दोबारा मीटअप करते हैं। तो नेक्स्ट सेशन तक अल्लाह हाफिज़।